الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضل المقام النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لنستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولنمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولنبلغنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير وقال عز وجل كما ورد في سورة الصف يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين. معزز حاضرین اور محترم خواتین، میری آج کی گفتگو کا عنوان آپ کے علم میں ہے، آپ کی نگاہوں کے سامنے بھی لکھا ہوا ہے جلی حروف میں، خاصا طویل عنوان ہے، سلسلہ تجدید خلافت کی پہلی اور آخری کڑی. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ اور الامام المہدی سلام اللہ علیہ، موضوع طویل بھی ہے اور متعدد موضوعات اس میں ایسے شامل ہیں کہ جن میں وضاحت کی ضرورت ہے، اس لیے کہ جدید ذہن عام طور پر ان موضوعات پر گفتگو سے زیادہ دلچسپی نہیں رکھتا، بالخصوص احادیث نبویہ میں جو پیشن گوئیاں وارد ہوئی ہیں. ہمارا جو جدید تعلیم یافتہ طبقہ ہے وہ ان سے ایک طرح کی الرجی، ایک طرح کا ذہنی بعد محسوس کرتا ہے. بہرحال موضوع نہایت اہم ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ 15ویں صدی ہجری کے اعتبار سے انتہائی ریلیونٹ موضوع ہے جس پر آج ہمیں گفتگو کرنی ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ گفتگو موضوع ہی کی مناسبت سے قدر طویل ہو جائے گی، تو میں آپ حضرات سے استدعا کرتا ہوں کہ پورے سب و سماعت کے ساتھ میرا ساتھ دیجیے، بیئر ود می جسے انگریزی میں کہا جاتا ہے. میں نے آج دو مقامات سے قرآن مجید کی آیات تلاوت کی ہے. پہلا مقام سورہ نور کا ہے جس کی نہایت مشہور آیت، آیت نمبر 55، اس میں اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ سے ایک نہایت پختہ، نہایت موثق، نہایت مؤکد وعدہ کیا ہے کہ وہ اس امت مسلمہ کو خلافت ارضی عطا کرے گا، پورے زمین کی خلافت و حکومت. وعد اللہ الذین آمنوا منکم، اے مسلمانوں تم میں سے جو واقعی صاحب ایمان ہوں گے، وعمل صالحات اور نیک عمل کریں گے، ایمان کے عملی تقاضوں کو بھی پورا کریں گے،
تو ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے نہایت موثق نہایت موقت. عربی زبان میں تاکید کا اس سے آگے کوئی اور اسلوب نہیں ہے کہ فعل مضارے کے آخر میں نون آئے تشدید کے ساتھ، شروع میں لام آئے زبر کے ساتھ، لام مفتوح نون مشدد. وعدہ کیا ہے؟ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ قَدِ اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، یقیناً اللہ تعالیٰ انہیں خلافت عطا فرمائے گا زمین میں جیسے کہ خلافت عطا فرمائی تھی ان کو جو ان سے پہلے تھے. قرآن مجید کا ہر پڑھنے والا شخص جو ہے اس کا ذہن لازماً منتقل ہو جائے گا سورہ صاد کی اس آیت کی طرف کہ یا داود انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، روئے ارضی پر. سابقہ امت مسلمہ بنی اسرائیل کے دور میں بھی خلافت کا ایک نظام قائم ہوا تھا، حضرت داؤد، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، وہ اگرچہ بادشاہ کہلاتے تھے حقیقت میں وہ خلفاء تھے. یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، اے داؤد ہم نے تمہیں زمین میں خلافت عطا فرمائی ہے. فاحکم بین الناس بالحق، بس فیصلے کرو لوگوں کے مابین حق کے ساتھ. ولا تتبع الہوا فیضلک عن سبیل اللہ، اور کبھی بھی اپنی خواہش نفس کی پیروی نہ کرنا، وہ تمہیں اللہ کے راستے سے گمراہ کر دے گی. تو فرمایا جیسے انہیں خلافت دی تھی ویسے ہی اس امت مسلمہ کو کل روئے عرضی کی خلافت دی جائے گی. کم استخلف الذین من قبلہم ولا یمکنن لہم دینہم الذی ارتضی لہم، اور لازماً تمکن عطا فرمائے گا، غلبہ عطا فرمائے گا اللہ تعالیٰ ان کے لیے، ان کے اس دین کو جو اللہ نے ان کے لیے پسند کر لیا ہے. یہاں بھی میں سمجھتا ہوں کہ قرآن مجید سے دلچسپی رہنے والا شخص جو ہے وہ لازماً سورہ مائدہ کی تیسری آیت کا یہ ٹکڑا جو ہے اس کے ذہن میں آ جائے گا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کی تکمیل کر دی ہے، اپنی نعمت ہدایت کا کیا اتمام کر دیا ہے، اور اب میں نے منظور فرما لیا ہے، پسند کر لیا ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمہارے لیے دین اسلام. رضیت لکم الاسلام دینا، یہاں وہی لفظ آیا ہے، وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، یہ تاکید کا اسلوب کس طرح تکرار کے ساتھ آ رہا ہے، اور لازماً اللہ بدل دے گا ان کے خوف کی حالت کو امن کی کیفیت سے. اب یہ دیکھیے تین وعدے کیے ہیں اللہ نے، حقیقت میں وہ ایک ہی وعدہ ہے. یہ بالکل جیسے عیسائی اپنے عقیدہ تثلیث کے بارے میں کہتے ہیں تین میں ایک، ایک میں تین، تو حوالہ صرف دے رہا ہوں، وہ اس وقت میرا موضوع نہیں ہے. یہ وعدے تین ہیں لیکن حقیقت میں ایک ہے. اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو زمین کی خلافت عطا کرے گا نمبر ایک، اور ان کے دین کو تمکن عطا کر دے گا نمبر دو. مطلب تو ایک ہی ہوا، جب مسلمانوں کو خلافت عطا ہو جائے گی، حکومت عطا ہو جائے گی، تو ظاہر بات ہے کہ ان کے دین کو تمکن عطا ہو جائے گا، اور ان کے خوف کی کیفیت کو امن سے بدل دے گا. پھر وہی بات ہے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ جب حکومت ان کی اپنی ہوگی تو پھر ظاہر بات ہے خوف کی کیفیت نہیں ہے. تو گویا کہ یہ وہی، ایک تو جو گرامر کے اعتبار سے تاکید کا اسلوب ہے، نون مشدد لام مفتوح، لا یستخلفنہم ولا یمکننہم ولا یبدلنہم، اور یہ کہ تین مرتبہ اس کو دہرایا ہے مختلف اسالیب کے اندر. فرمایا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، جب ایسا ہو جائے گا تو پھر وہ میری ہی بندگی اور عبادت کریں گے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. یہ بڑا اہم نقطہ ہے یہاں پر جو بیان ہوا ہے. جب تک اللہ کا دین غالب نہ ہو، اسلام کی حکومت نہ ہو، توحید کامل نہیں ہوتی. توحید صرف عقیدے میں کامل ہو سکتی ہے آپ کی، آپ اللہ کو ایک جانے، کسی کو اس کا مد مقابل نہ سمجھے، ساجی نہ سمجھے، برابر نہ سمجھے، مثال نہ سمجھے، مثیل نہ سمجھے، لیکن توحید تو در حقیقت مکمل سب ہوگی جب ایک ہی اللہ کی بندگی کی جا رہی ہو، اسی کی اطاعت کی جا رہی ہو، اسی کا قانون نافذ ہو، اسی کا نظام قائم ہو. جب ایسا ہوگا تب یہ بات ہوگی کہ یعبدوننی
لا یشرکون بی شیئا، تب ان کی عبادت خالص ہو جائے گی اور ہر شائب شرک سے پاک ہو جائے گی۔ یہ بہت اہم تصور ذہن میں رکھیے، ہمارے ہاں ظاہر بات ہے موحدین ہے بہت، لیکن عام طور پر سارا زور جو ہے توحید پھر عقیدہ پر ہے، عقیدے میں توحید، توحید عملی، ایک ہی اللہ کی بندگی کرنا، مخلصین اللہ الدین، اپنی پوری اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے، لیکن دین و کلہ للہ، دین کل کا کل اللہ کے تابع ہو جائے، اللہ کے حکم کے تحت آ جائے، یہ ہے در حقیقت توحید کی تکمیل عملی سطح پر۔ تو جب ایسا ہو جائے گا کہ مسلمانوں ہی کو حکومت ہوگی دنیا میں اور اسلام کا غلبہ ہوگا اور مسلمانوں کے لیے کوئی خوف نہیں رہے گا، تب گویا کہ توحید کی تکمیل ہوگی، اور پھر وہ بندگی میری کریں گے اس شان کے ساتھ کہ کوئی شائبہ جو ہے وہ شرک کی آلائش کا نہیں رہے گا۔ وَمَن كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اس کے دو مفہوم ہو سکتے ہیں، جو اس کے بعد بھی کفر کرے پھر وہ تو بہت ہی ناہنجار، بہت ہی باغی سرشت کے لوگ ہیں۔ دو مفہوم اس اعتبار سے کہہ رہا ہوں کہ جب دنیا میں یہ کیفیت ہو جائے کہ دین کا غلبہ ہو جائے، پھر بھی کچھ لوگ اللہ کا اور اللہ کے دین کا انکار کرے، تو معلوم ہوا کہ ان میں سرے سے کوئی خیر نہیں ہے۔ جب دین روز روشن کی طرح سامنے آ گیا، نظام کھل کر آ گیا، نصف النہار کی طرح دین چمک رہا ہو سورج کی طرح، پھر بھی جو شخص محروم رہے، تو گویا ان میں خیر کا کوئی شائبہ ہے ہی نہیں۔ اور ایک مفہوم یہ بھی ہے اور میرے نزدیک یہ اہم تر ہے کہ ہمارے اتنے موثق وعدوں کے باوجود، ہمارے اتنے موقت وعدوں کے باوجود، اگر تم کمر ہمت نہ کسو اور ایمان اور عمل صالح کی شرائط پوری کرنے کا ارادہ نہ کرو، تو گویا کہ تم بھی پھر بہت ہی خیر سے خالی اور مسلوب ابھی توفیق ہو۔ بہرحال یہ جو آیت نمبر 55 ہے سورہ نور کی، آیت استخلاف، قرآن مجید کی اہم ترین آیات میں سے، اس کے بعد مسلمانوں سے فرمایا گیا اس کے لیے جو جد و جہد تمہیں کرنی ہے، واقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون، دیکھو نماز قائم کرو، زکات ادا کرو، اور رسول کی اطاعت، بمصطفیٰ برسا خیش کا کہ دی ہم اوس، محمد الرسول اللہ کی اطاعت اور اتباع، اس کو لازم کر لو، تب تم پر رحم کیا جائے گا، لعلکم ترحمون۔ رحمت للعالمین، وہی ابھی آپ نے وہ آیات سنی سورہ انبیاء کے آخر سے، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، اسی پر آج رات ختم ہوئی تھی۔ تو رحمت کا مظہر جو ہے، مظہر اتم، وہ حضور کی بعثت ہے، اگر ان کی اطاعت اور اتباع کے اوپر لازم کر لو گے تو تم پر رحم کیا جائے گا۔ البتہ ساتھ ہی ایک دھمکی بھی ہے، لا تحسبن الذین کفروا معجزین فی الارض، ہرگز نہ سمجھنا کہ انکار کرنے والے، ہمارے دین کی مخالفت کرنے والے، نظام خلافت علی منہاج النبوت کا راستہ روکنے والے، کبھی ہمیں عاجز کر سکیں گے، ناکام کر دیں گے، نہیں، وہ ہمیں عاجز نہیں کر سکیں گے، ہماری یہ مشیت پوری ہو کر رہے گی، ہمارا یہ وعدہ جو ہے پورا ہو کر رہے گا۔ وما واہم النار ولبئس المصیر، اور ان کا ٹھکانہ آگ ہے، وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ دیکھیے یہ جو وعدہ مسلمانوں سے کیا گیا، یہ سن 6 ہجری میں، اس وقت تک کیفیت کیا تھی، جزیرہ نمایاں عرب میں ایک چھوٹا سا شہر مدینہ، اور اس میں چند ہزار مسلمان آباد، ساتھ ہی یہ ہے کہ ان کے اندر منافقین کا 5th کالمسٹ عنصر بھی موجود ہے، پورا عرب جانی دشمن ہے، آندھیاں آ رہی ہیں، پے بپے آ رہی ہیں، بدر کی جنگ ہوئی تھی، احد میں 3,000 آ گئے تھے، اور کچھ ہی عرصے پہلے احزاب میں 12,000 نے آ کر گھیر لیا تھا مدینے کو، معلوم ہوتا تھا کہ جیسے بس اب چراغ بجا کے بجا، ایک صحرا لقدر صحرا میں چراغ جل رہا ہے اور آندھیاں چل رہی ہیں اس کو بجھانے کے لیے، ہر وقت ایک خوف کی کیفیت رہتی تھی، ذرا سا کوئی شور ہوتا تھا معلوم ہوتا شاید پھر کوئی حملہ آور ہو گئے، یہ کیفیت ہمیشہ پہرا موجود رہتا تھا، لوگ معمور رہتے تھے اس پر، بسا اوقات حضور خود جا کر خبر لے کر آتے تھے کہ کوئی افواہ اڑ گئی ہے کہ پھر کوئی حملہ ہو گیا، یہ کیفیت تھی۔ اس میں یہ وعدہ کیا گیا، گویا کہ بہت ہی حالات کے اعتبار سے، آبجیکٹو جو کنڈیشنز تھے اس کے اعتبار سے، یہ بہت دور کی بات تھی،
بظاہر جو ہے بہت دور کا معاملہ معلوم ہوتا تھا، لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا۔ لیکن تاریخ کی حقیقت کیا ہے؟ سن 6 کے اوائل میں یہ سورہ نور نازل ہوئی، سن 6 کے اواخر میں صلح حدیبیہ ہو گئی۔ اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، سورہ فتح میں اللہ تعالیٰ نے اسے فتح مبین قرار دے دی۔ سن 7 میں خیبر فتح ہو گیا، بہت بڑا گڑھ یہودیوں کا، بہت مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ میں آیا۔ ان کی یوں سمجھیے کہ اکثر لوگوں کے دل اندر دور ہو گئے، جو بھی ایک افلاس کی کیفیت تھی، احتیاط کی کیفیت تھی، ختم ہو گئی، فراوانی۔ سن 8 میں مکہ فتح ہو گیا۔ مکہ کے فتح ہونے کا مطلب کیا تھا؟ گویا کہ جزیرہ نما عرب جو ہے وہ فتح ہو گیا، اس لیے کہ چاہے وہاں کوئی جزیرہ نما عرب میں کوئی فارمل حکومت نہیں تھی، لیکن یہ کہ بہرحال ایک صدر مقام کی حیثیت مکہ کو حاصل تھی۔ یہ ان کا مرکز تھا، مذہبی اعتبار سے، ثقافتی اعتبار سے، تجارتی اعتبار سے، مالی اعتبار سے انہیں سیادت حاصل تھی۔ یہی وجہ ہے سورہ توبہ میں قریش کے بارے میں کہا گیا ہے ائمت الکفر، فقاتلوا ائمت الکفر، ان کفر کے اماموں سے خلاف جنگ کرو۔ اب جب مکہ فتح ہو گیا تو گویا کہ جزیرہ نما عرب میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت قائم ہو گئی۔ اب نوٹ کیجئے، جیسے حضرت داؤد کی حکومت کو قرآن نے خلافت قرار دیا، یا داؤد و انا جعلنا کا خلیفہ تھا فی الارض، اسی طرح یہ چند سال جو ہے حضور کی حیات طیبہ کے، میرے نزدیک فتح مکہ کے بعد سے لے کر آپ کے وصال تک، اس میں آپ کی حیثیت جزیرہ نما عرب میں خلیفۃ اللہ کی تھی۔ اب آپ خلیفہ تھے، آپ اللہ کے نائب تھے، آپ ہی در حقیقت اس پوری مملکت کے فرما روا تھے اللہ کے حکم کے مطابق۔ اس دور نبوت کے بعد پھر کیا ہوا ہے؟ جو سمجھئے کہ 14 صدیاں بیتی ہیں، اس لیے کہ سن 11 ہجری میں حضور کا انتقال ہو گیا، 1522 ہجری ہے، 1411 برس مزید گزر چکے ہیں۔ اس میں امت کون سی وادی میں ہے، کس جگہ رہی، کہاں رہی، کہاں چلی، کہاں کوئی عروج آیا، کوئی زوال آیا، یہ لمبی داستان ہے۔ لیکن یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ایسی ہے کہ جس میں اس پوری داستان کو، جسے ہم کہتے ہیں سمندر کو کوزے میں بند کر دیا گیا۔ اس حدیث کی ایک روایت تو وہ ہے کہ جو زیادہ مستند ہے اس اعتبار سے کہ مستند احمد ابن حنبل کی روایت ہے، حضرت نعمان ابن بشیر اس کے راوی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، اور وہ حدیث ہم نے بہت عام کی ہے، شائع کی ہے۔ یہ 4 ورقہ ہمارا جو ہے نوید خلافت، یہ لاکھوں کی تعداد میں تباہ ہوا ہے۔ آج بھی یہاں ہم عام طور پہ تقسیم نہیں کر رہے، لیکن جن حضرات کو یہ نہ ملا ہو، آج تک تقریباً ہمارے جتنے بھی خلافت کے اجتماع ہوتے ہیں ان میں یہ تقسیم ہوتا ہے، لیکن جن کو نہ ملا وہ آج لے کر جائیں سٹال کے اوپر، یہ بغیر کسی قیمت کے، بغیر کسی ہدیے کے۔ لیکن آج میں ذرا وہی مضمون جو ذرا نسبتاً ایک تفصیلی حدیث میں آیا ہے، سند کے اعتبار سے وہ اتنی زیادہ مضبوط نہیں ہے جتنی کہ وہ نعمان ابن بشیر والی حدیث ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن تفاصیل اس میں زیادہ ہیں۔ اس حدیث کو امام شاطبی نے نقل کیا ہے موافقات میں، اور مولانا اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ نے منصب امامت میں اسے نقل کیا ہے، اور مولانا سید ابو العلا مودودی صاحب نے اپنی کتاب تجدید و احیاء دین میں اس کو شامل کیا ہے۔ یہ حدیث کے الفاظ بڑے پیارے ہیں، سنیے۔ ان اول دینکم نبوت و رحمہ، مسلمانوں تمہارے اس دین کا جو پہلا دور ہے وہ نبوت اور رحمت ہے، یعنی میں خود موجود ہوں بنفس نفیس تمہارے مابین، نبوت موجود ہے تمہارے مابین، اور میں تو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تو ان اول دینکم نبوت و رحمہ و تکون فیکم ما شاء اللہ ان تکون ثم یرفع اللہ جل جلالہ، اور یہ رہے گی نبوت و رحمت تمہارے مابین جب تک کہ اللہ چاہے گا کہ وہ رہے، پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کو اٹھا لے گا، یعنی میرا انتقال ہو جائے گا۔ ثم تکون خلافتا علی منہاج النبوہ، پھر خلافت آئے گی علی منہاج النبوہ، نبوت کے نقش قدم پر، ماشاء اللہ ان تکون، وہ بھی رہے گی جب تک اللہ چاہے گا۔ ثم یرفع اللہ اذا شاء یرفع جل جلالہ،
پھر جب اللہ جل جلالہ چاہے گا اسے بھی اٹھا لے گا. ثم تکون ملکاً عاضاً, پھر ایک دور آئے گا کاٹ کھانے والی ملوکیت, بادشاہت جو کہ لوگوں کو کاٹ کھائے گی, ظالم ہوگی. فتکون ما شاء اللہ ان تکون ثم یرفع اللہ ذا شاء یرفع جل جلالہ, وہ بھی رہے گی جب تک کہ اللہ چاہے گا کہ رہے, پھر جب اللہ جل جلالہ چاہے گا اسے بھی اٹھا لے گا. ثم تکون ملکاً جبریتاً, پھر ایک اور ملوکیت آئے گی, مجبوری والی ملوکیت. فتکون ما شاء اللہ ان تکون ثم یرفع اللہ جل جلالہ, تو وہ بھی جب تک اللہ چاہے گا رہے گی, پھر جب اللہ چاہے گا اس کو بھی اٹھا لے گا. ثم تکون خلافت علی منہاج النبوہ, پھر دور آئے گا خلافت علی منہاج النبوہ کا, تعمل فی الناس بسنت النبی, پھر اس وقت سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے ساتھ سارے معاملات لوگوں کے مابین کیے جائیں گے. ویلق الاسلام بجرانے ہی فی الارض, اور اسلام اپنی گردن زمین میں ٹکا دے گا, یعنی اسلام کی ساری برکات, اسلام کی سعادتیں جو ہیں روئے عرضی کو ڈھانپ لیں گی. یرضا عنہا ساکن السمائے و ساکن الارض, آسمانوں والے بھی راضی ہوں گے اس نظام سے جو دنیا میں اس وقت قائم ہوگا, اور زمین والے بھی سب کے سب راضی ہوں گے. لا تدع السماء من قطر الا ثبته بدرارا, آسمان اپنا ایک قطرہ بھی نہیں روکے گا بلکہ اسے زمین پر برسا دے گا موسلادھار بارش کی شکل میں. ولا تدع الارض من نباتها وبركاتها شيئا الا اخرجته, اور زمین بھی اپنی برکتوں اور اپنی پیداوار اپنی نباتات میں سے کسی شے کو روکے گی نہیں مگر یہ کہ نکال کے باہر کر دے. زمین سے ساری برکات جو ہیں امڈ آئیں گی, آسمان سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں گی, آسمان والے بھی راضی ہوں گے, زمین والے بھی راضی ہوں گے, اللہ کے نبی کے مطابق سنت کے مطابق جو ہے سارے معاملات طے ہو رہے ہوں گے. یہ دور بھی آئے گا خلافت علی منہاج النبوہ کا. میں یہاں صرف تھوڑا سا اضافہ کر دوں کہ جس کتاب سے کا میں نے حوالہ دیا ہے اس میں ہم نے وہ احادیث بھی نقل کر دی ہیں, اس وقت میرا وہ موضوع نہیں ہے لہذا میں وقت اس میں صرف نہیں کر سکتا, کہ جب دوبارہ یہ دور آئے گا خلافت علی منہاج النبوہ کا تو یہ آفاقی ہوگا, عالمگیر ہوگا, کل روئے عرضی پر محیط ہوگا. حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے مسلم شریف کی, ان اللہ زوالی الارض, اللہ نے میرے لیے ساری زمین کو لپیٹ دیا, فرائے تو مشارقہا و مغاربہا, تو میں نے اس زمین کے سارے مشرق دیکھ لیے سارے مغرب دیکھ لیے. وَإِنَّ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مُلْكُهَا مَا زُوِيَ لِي مِنْهَا, اور سن رکھو کہ میری امت کی حکومت ان تمام علاقوں پر ہو کر رہے گی کہ جو اللہ نے زمین کو لپیٹ کر مجھے دکھا دیے, تمام مشارق تمام مغارب پر میری امت کی حکومت قائم ہوگی. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض, اور ابھی آپ نے جو آیات مبارکہ تلاوت کی گئی ان میں سنا کہ اللہ تعالیٰ نے زبور میں لکھ دیا تھا ان الارض یرثھا عبادی الصالحون, میرے صالح بندے بالآخر اس زمین کے وارث ہوں گے, کل زمین کے اوپر ان کی حکومت قائم ہو جائے گی. جو کچھ قرآن نے کہا ہے اسی کو حدیث ہمارے سامنے لا رہی ہے. اسی طرح ایک دوسری حدیث ہے حضرت مقداد بن اسود کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ مسند احمد بن حنبل کی ہے, لا يبقى على ظاهر الارض بيت وبر ولا مدر الا ادخله الله كلمه الاسلام, میں پوری حدیث نہیں پڑھ رہا ہوں اس وقت, زمین پر کوئی گھر نہیں بچے گا اینٹ گارے کا بنا ہوا, نہ کوئی کمبلوں کا بنا ہوا خیمہ رہے گا جس میں اللہ کلمہ اسلام کو داخل نہ کر دے. تو یہ آفاقیت, یہ عالمگیریت, اس کو میں کہوں گا گلوبلائزیشن, جس کے اوپر بڑے ہنگامے ہو رہے ہیں اس وقت, جنوا شہر جو ہے اٹلی کا, یہ گلوبلائزیشن جو ہو رہی ہے یہ کیپیٹلزم کی گلوبلائزیشن ہے, لیکن خلافت علی منہاج النبوہ کی گلوبلائزیشن ہوگی جس کی خبر دی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب میں آگے بڑھنے سے پہلے ایک تو یہ عرض کر دوں کہ خلافت کے بارے میں, اگرچہ ہمارے ہاں بنو امیہ کے دور کو بھی خلافت کہا جاتا ہے, خلفائے بنی امیہ, بنو عباس بھی خلفاء ہیں, ترک بھی خلفاء تھے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ خلافت علی منہاج النبوہ صرف
حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، اور اس میں اضافہ کیجئے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔ چنانچہ ایک حدیث میں آپ کو سنا دینا چاہتا ہوں، یہ مسند احمد ابن حنبل میں بھی ہے اور جامع ترمذی میں بھی۔ عن سفینۃ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الخلافۃ ثلاثون سنۃ ثم یکون ملکا۔ خلافت تو 30 برس ہوگی، کوئی 2.25 برس حضرت ابوبکر کے ہیں، 10 برس حضرت عمر کے ہیں، کچھ 12 برس سے کچھ زائد حضرت عثمان کے ہیں، پھر یہ تقریباً 5 برس حضرت علی کے ہیں، 6 مہینے حضرت حسن کے ہیں، یہ کل جمع کر لیجیے تو 30 برس بنتے۔ تو الخلافت و ثلاثون سنۃ ثم تکون ملکاً، پھر وہ ملوکیت میں تبدیل ہو جائے گی۔ البتہ جو حدیث ابھی ہم نے پڑھی ہے اس میں ملوکیت کے 2 دور آئے، ایک کو کہا گیا ملکن عظم، ملوکیت ظالم ملوکیت، کاٹ کھانے والی ملوکیت، دوسری کو کہا گیا ملکن جبرین، مجبوری والی، جبر والی ملوکیت۔ ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ ظاہر بات ہے کہ جب وہ بات کہی تھی حضور نے، صحابہ نے کیا مطلب سمجھا ہوگا، ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے، کوئی روایت اس کی ہمیں نہیں ملتی، لیکن آج ہم پر بات واضح ہے، جب زمانہ گزر چکا ہے ہمارے سامنے بات آ چکی ہے۔ وہ یہ کہ پہلی ملوکیت تھی مسلمانوں کی ملوکیت، وہ ظالم بھی تھے، جابر بھی تھے، حجاج ابن یوسف بھی تھا، اور فلاں بھی تھا، اور یزید بھی تھا، اور یہ بھی تھا، اور تھے تو مسلمان، تھے تو کلمہ گو، محبت کے نام لیوا صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر وہ دور آیا جسے آج ہم کہتے ہیں کولونیل رول، پورا یورپ، ہم خود بھی جو ہے 1857 کے بعد یہ بر عظیم پاک و ہند جو ہے، ملکہ برطانیہ، وکٹوریا عظمیٰ، ہم ان کے غلام بن گئے، یہ جبرین، یہ اصل غلامی تھی۔ کہیں ہالینڈ کی حکومت ہو گئی، اور کئی ولندیزیوں کی حکومت ہو گئی، اور کئی فرانسیسیوں کی ہو گئی، کئی اطالویوں کی ہو گئی، اسپینجرز کی ہو گئی، یہ سہارا وغیرہ سارا جو ہے، موراکو، یہ سب کیا تھا، اس ہسپانیہ تھا، یہ تمام جو ہے دور ملوکیت کا جو ہے، یہ 2 دور آئے۔ لیکن خلافت در حقیقت جسے کہا جائے گا، وہ خلافت، خلافت راشدہ یا خلافت علامہ منہاج النبوہ، وہ 30 برس کی تھی۔ ایک نقطہ میں اور واضح کرنا چاہتا ہوں آگے چلنے سے پہلے، دیکھیے اسلام کا عروج و زوال اور مسلمانوں کا عروج و زوال یہ ایک شے نہیں ہے۔ اسلام کے بارے میں حضور نے فرمایا تھا بدا الاسلام غریبا سیعود کما بدا فتوبا للغرباء، اسلام کا آغاز تو ہوا تھا اس حالت میں کہ وہ بہت ہی اجنبی تھا، کوئی اس کا جاننے پہچاننے والا تھا ہی نہیں۔ دوبارہ اگرچہ اس کے بعد حکومت تو آ گئی، ایک دور آ گیا، اسلام کا غلبہ ہو گیا، لیکن ان قریب اسلام دوبارہ غریب ہو جائے گا، دوبارہ اجنبی ہو جائے گا، ان قریب سیعود، سین کے ساتھ جب عربی زبان میں فعل مستقبل بنتا ہے، صوفا وہ ذرا دور کی بات ہے، لیکن وسیعود ان قریب وہ دوبارہ غریب ہو جائے گا۔ فتوبا للغرباء، تو مبارکباد اور تہنیت ہے ان لوگوں کے لیے جو اسلام کی غربت کے دور میں خود بھی غریب ہو جائیں، خود بھی اجنبی ہو جائیں، لوگ انہیں دقیانوسی کہیں گے، یہ ابھی تک چمٹے ہوئے ہیں سنت رسول کے ساتھ، یہ ابھی تک انہی چیزوں کے لیے دقیانوسی لوگ ہیں، یہ سارے فکرے ان پر سوس کیے جائیں، وہ برداشت کریں، لیکن یہ کہ اسلام کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ لیکن اسلام کا عروج خلافت راشدہ، اور وہیں سے زوال شروع ہو گیا، 1400 برس مسلسل زوال کے اسلام کو دوبارہ عروج حاصل نہیں ہوا۔ حالی کے وہ 2 اشعار 100% اپلیکیبل ہیں، پستی کا کوئی حد سے گزر نہ دیکھے، اسلام کا گر کر نہ ابھر نہ دیکھے، مانے نہ کبھی کہ مد ہے ہر جذر کے بعد، دریا کا ہمارے جو اتر نہ دیکھے۔ اسلام کا تو عروج پھر نہیں آیا، پھر وہ خلافت راشدہ تو آج تک قائم نہیں ہوئی، پھر ایک مکمل دین نظام کی حیثیت سے تو دنیا میں کہیں نہیں آیا۔ ہاں مسلمانوں کی بڑی بڑی سچمت شوکت، ان کا دبدبا، ان کا روب، ان کی حکومت رہی ہے، اس میں یہ ہے کہ 2 عروج آ چکے ہیں، 2 زوال آ چکے ہیں۔ مسلمانوں کا پہلا عروج تھا اسلام اور مسلمانوں کا ساتھ ساتھ، حضور کا دور خلافت راشدہ، یہاں اسلام اور مسلمان ساتھ ساتھ جا رہے ہیں۔ اس کے بعد اسلام کا تو زوال شروع ہو گیا، مسلمانوں کا عروج جاری رہا،
دور بنو امیہ اور اس کی فتوحات، دور بنو عباس اور اس کی فتوحات، روئے عرضی کی عظیم ترین سلطنت بنو عباس کی، تہذیب، تمدن، علوم، فنون، علم، روشنی، پھر ادھر ادھر سے بنو امیہ کا ختم ہوا، چراغ گل ہوا، تو ادھر چراغ جو ہے امیہ کا روشن ہو گیا اسپین کے اندر، ہسپانیہ میں، یہ سارا دور عربوں کا عروج جاری ہے، مسلمانوں کا عروج جاری ہے، اگرچہ اسلام کا زوال خلافت راشدہ کے ساتھ ہی شروع ہو چکا. پھر ایک وقت آیا کہ مسلمانوں کا بھی زوال آ گیا. پہلے کروسیڈرز نے آ کر پٹائی کی اور بہت پٹائی کی. 1099 میں یروشلم جو فتح کیا انہوں نے، تو جس قدر کچھ تو خون کیا ہے، جتنا قتل عام کیا ہے، خود جو یورپین مورخین ہیں وہ بھی شرماتے ہیں اس کا ذکر کرتے ہوئے. سارا میڈیٹرین کا علاقہ انہوں نے فتح کر لیا تھا اور تہس نہس کر دیا تھا. خیر اس کو تو 88 برس کے بعد صلاح الدین ایوبی رحمتہ اللہ علیہ نے واپس لے لیا. لیکن پھر اگلی صدی میں جو طوفان آیا ہے تاتاریوں کا، کروڑوں مسلمان قتل ہوئے ہیں، کروڑوں. 1258 میں سقوط بغداد اور خلافت بنو عباس کا ٹمٹماتا ہوا چراغ روشن، مستعصم باللہ کو گھسیٹ کر محل سے نکالا، جانور کی ایک کھال کے اندر لپیٹا اور تاتاریوں نے اپنے گھوڑوں کی سمت علیہ کچل دیا. اور شیخ صابی نے کہا، آسمارا حق بود گر خون بارت بر زمین، بر زوال ملک مستعصم امیر المومنین. یہ عربوں کا زوال. اور نوٹ کر دیجئے پلیز، اس وقت سے عرب امت مسلمہ کی قیادت سے معزول کر دیے گئے، آج تک معزول ہیں. دوبارہ عروج مسلمانوں کو ہوا لیکن وہ ایک معجزہ، جن تاتاریوں نے کروڑوں کو مارا تھا مسلمانوں کو وہی ایمان لیا، انہوں نے مسلمانوں کو کونکر کیا تھا، اسلام نے انہیں کونکر کر لیا. ہے آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. اب یہ تاتاری ہورس تھے، ترکس، انہیں قیادت ملی عالم اسلام کی. ترکان تیموری ہندوستان میں، ترکان صفوی ایران میں، ترکان سلجوقی مڈل ایسٹ میں، ترکان عثمانی کا تو کہنا ہی کیا ہے. ایشیا مائنر سے شروع ہو کر پھر یہ کہ تین بر اعظموں پر سلطنت روما کی طرح کی ایک عظیم سلطنت قائم کی ہے، دی گریٹ اوٹومان امپائر، اور خلافت بھی انہیں منتقل ہو گئی. یہ جو دوسرا عروج تھا یہ ترکوں کے زیر قیادت تھا، عربوں کے نہیں. لیکن پھر اس کا بھی زوال آ گیا. اس کا زوال آیا یورپین کولونیلزم کے ہاتھوں. آغاز ہوا 1492 میں سقوط گرناتا، فال آف گرنلا. اس کے بعد 1498 میں راؤنڈ دی کیپ آف گڈ ہوپ راستہ تلاش کر دیا واسکو ڈی گاما نے، اور یہ سیلاب جو ہے کولونیل سیلاب آ گیا ہندوستان، جزائر شرق الہند، یہ سارا آج کا انڈونیشیا، ملائیشیا، ہندوستان، یہ سب کے سب جو ہے فتح ہوتے چلے گئے. جس کا کلائمیکس تھا پچھلی صدی کے آغاز میں، اب تو یہ 21ویں صدی ہے، 20ویں صدی کے آغاز میں پہلی جنگ عظیم کے بعد تمام عالم اسلام یورپی حکومتوں کے زیر نگی آ گیا. تو یہ نوٹ کر لیجئے کہ ان 1400 سالوں میں امت مسلمہ کا ایک عروج، پھر ایک زوال، پھر ایک عروج، پھر ایک زوال. لیکن اسلام ایک ہی عروج تھا، اس کے بعد سے مسلسل زوال. اب دیکھیے یہ جو اسلام کا دور زوال ہے، اس میں اللہ تعالی کی طرف سے اسلام کی حفاظت کا کیا اہتمام ہوا ہے، یہ بہت اہم نقطہ ہے، اسے توجہ سے سنیے. اس لیے کہ نبوت تو ختم ہو گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. بڑا شارپ کنٹراسٹ ہے، سابقہ امت جو تھی امت بنی اسرائیل، اس میں 1400 برس تک نبوت کا تار ٹوٹا ہی نہیں. یوں سمجھیے کہ ایک رسی تنی ہوئی ہے، شروع میں بھی 2 رسول 2 نبی، آخر میں بھی 2 نبی، اور دونوں کے درمیان رسی تنی ہوئی ہے. کوئی لمحہ اس میں ایسا نہیں آیا کہ کوئی نبی موجود نہ ہو. شروع 1400 قبل مسیح میں حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، 2 نبی تھے کہ نہیں. اختتام حضرت عیسیٰ، حضرت یحییٰ، 2 نبی تھے کہ نہیں. درمیان میں بخاری کی روایت ہے یہ
کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء کلما ہلک نبی خلفہ نبی. بنو اسرائیل کی ساری سیاست انبیاء کرام کے ہاتھ میں ہوتی تھی، جیسے ہی کسی نبی کا انتقال ہوتا تھا دوسرا نبی اس کی جگہ پر آ جاتا تھا. ہمارے ہاں ایسا نہیں ہے. لا نبی بعدی، ختم نبوت ہو گئی، مہر لگ گئی، دروازہ بند ہو گیا، کھڑکی بند، لیکن اس دین کی حفاظت، انسان تو ختم نہیں ہوئے، انسانوں کے لیے رحمت کیسے جاری رہے؟ وہ تسلسل، وہ خلا جو ختم نبوت سے پیدا ہوا ہے، اسے اللہ تعالی نے تین چیزوں سے پورا کیا. نمبر ایک، جو سورس آف گائیڈنس ہے، نوع انسان را پیام آخری حامل او رحمت للعالمی قرآن حکیم، اس کے متن کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لے لی. انا نحن نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون. اس قرآن میں کوئی تحریف نہیں ہوگی، کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. کوئی طالب حقیقت جب چاہے قرآن کے ذریعے سے ہدایت تک رسائی حاصل کر سکے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ آدمی ڈھونڈتا پھرے اور اسے کہیں سے ہدایت نہ ملے. نہیں، قرآن موجود رہے گا. ترجموں میں تحریف ہو سکتی ہے، تفسیروں میں تحریفیں ہو سکتی ہیں، متن میں تحریف ممکن نہیں. نمبر دو، اللہ تعالیٰ ہر صدی میں مجدد پیدا کرتا رہے گا. یہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں. ان اللہ یبعث لہذه الامۃ علی راس کل مئۃ سنۃ من یجدد لها دینہا. حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں. اللہ تعالیٰ اس امت میں ہر صدی کے سرے پر ایسی شخصیات کو کھڑا کرتا رہے گا جو دین کو تازہ کر دیں گے. یعنی دین کے اوپر جو غبار آ جاتا ہے، جیسے آئینہ ہوتا ہے، غبار آ گیا، گردہ آ گیا، آئینہ دھلا گیا، آپ نے صاف کر دیا، اب آئینے میں آپ کی تصویر صاف نظر آ رہی. دین کی تعلیمات پر جب غبار اور گردہ آ جاتا تھا تو اللہ تعالیٰ جو ہے وقتاً فوقتاً ایسے صاحب ہمت لوگوں کو کھڑا کرتا رہا ہے، مجددین کو، کہ جنہوں نے دین کی اصل تعلیم کو تازہ کر کے، زندہ کر کے دنیا کے سامنے پیش کر دی. ان کے بارے میں یہ نوٹ کر لیجئے کہ علماء کا اس پر اجماع ہے کہ اس حدیث کا یہ مطلب لینا درست نہیں ہے کہ ایک صدی میں ایک ہی مجدد ہوگا، متعدد بھی ہو سکتے ہیں، بیک وقت بھی ہو سکتے ہیں کئی کئی. نمبر دو یہ کہ ضروری نہیں ہے کہ ان مجددین کو یہ احساس بھی ہو کہ ہم مجدد ہیں. وہ دین کی خدمت کریں گے، دین کی صحیح تعلیمات کو دوبارہ اجاگر کر کے، روشن کر کے لوگوں کے سامنے لانے کی اپنی سی محنت اور جد و جہد کریں گے، لیکن یہ کہ انہیں ضروری نہیں ہے کہ یہ احساس ہو کہ ہم مجدد ہیں. نہ ہی یہ مجدد کوئی ایسی پوزیشن ہے، کوئی ایسا منصب ہے کہ جس کے لیے، جس پر ایمان لانا ضروری ہو کہ اگر کوئی نہیں مانے گا تو گویا کہ اس کے اسلام یا ایمان میں کوئی کمی رہ جائے گی. نہیں، فتن نہیں. آپ کسی مجدد کو مجدد مانے ٹھیک ہے، نہ مانے تب بھی کوئی بات نہیں. تو اس حوالے سے ذرا اس میں احتیاط کی ضرورت ہے. تیسری بات، میں نے عرض کیا تھا تین آپ اللہ نے انتظام کیے، متن قرآن کی حفاظت کا ذمہ خود لے لیا. ہر صدی میں ایسے مجددین پیدا ہوتے رہیں گے جو دین کی تعلیمات پر جو گرد و غبار آ جائے گا اسے ہٹا کر اس کی صحیح شکل پھر دکھا دے. اور نمبر تین، یہ ضمانت دے دی کہ اس امت میں ایک گروہ ہمیشہ حق پر لازمن قائم رہے گا. کتنی ہی گمراہی پھیل جائے، ایسا نہیں ہوگا کہ پوری امت گمراہ ہو جائے. یہ متفقون علیہ روایت ہے اور اس کے راوی حضرت امیر معاویہ ہے رضی اللہ تعالی عنہ. قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا یزال من امتی امت قائمۃ بامر اللہ لا یضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتی یاتی امر اللہ وهم علی ذلک. میری امت میں لازمن ایک گروہ حق پر قائم رہے گا، نہ کوئی ان کا ساتھ چھوڑنے والا انہیں کوئی غضب پہنچا سکے گا، نہ ان کی مخالفت کرنے والا انہیں کوئی غضب پہنچا سکے گا. وہ حق پر قائم رہیں گے اسی طرح یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ جائے. تو یہ گروہ جو ہے، ایک گروہ لازمن رہے گا. یہ اس گروہ کے عنوان بدلتے رہیں گے، یہ نہیں ہے کہ وہ ایک ہی نام سے چلا آ رہا ہوگا. جیسا کہ ہمارے ہاں عام طور پر جو فرقہ پرست لوگ ہیں وہ سمجھے ہمارا فرقہ جو ہے وہ گروہ ہے. نہیں، وہ تو دین کی اصل تعلیم کو لے کر کوئی مجدد آئے گا، اس کے گرد کچھ لوگ جمع ہو جائیں گے، وہ ایک طائفہ بن جائیں گے، ایک جماعت بن جائیں گے. کچھ عرصے کے بعد ان میں بھی زوال آ جائے گا، وہ فرقے کی شکل اختیار کر لیں گے. اللہ کسی اور کو اٹھا دے گا، ایک نیا گروہ پھر وجود میں آ جائے گا. جیسے کہ اولمپک ٹارچ ہوتی ہے کہ ایک کھلاڑی لے کر دوڑتا ہے، کوئی زور کے بعد دوسرے کو تھما دیتا ہے، وہ لے کر دوڑتا ہے، ٹارچ وہی ہے، کھلاڑی بدل گیا، دوڑنے والا بدل گیا.
یا جیسے ڈاک کا نظام تھا شیر شاہ سوری کا ڈھاکہ سے لے کر پشاور تک، ہر 30 میل کے فاصلے پر جو ہے وہ جرنیلی سڑک کے اوپر چوکی تھی، تازہ دم گھوڑا تازہ دم سوار موجود ہے، ڈاک کا تھیلا جو ہے پہلی پچھلی چوکی سے جو 30 میل سرپٹ دوڑتا ہوا آیا ہے گھوڑا اور سوار، اب وہ تھک گئے ہیں بے دم ہو گئے، وہ یہاں رک جائیں گے، تازہ دم جو ہے گھوڑا بھی اور سوار بھی وہ تھیلی کو لے گا اور آگے سرپٹ دوڑنا شروع کر دے گا، تھیلا وہی ہوگا لیکن گھوڑا اور اس کے سوار بدل جائیں گے۔ یہ کیفیت رہے گی اس طائفہ کی، لا یزال من امتی امتن، ایک امت ہوگی امت میں سے، چھوٹی امت، امت ودن امہ، ایک تو بڑی امت ہوگی جو آج تقریباً 1.25 یا 1.5 مسلمان ہیں، 150 کروڑ یا 125 کروڑ مسلمان دنیا میں ہے، یہ ہے گریٹر مسلم امہ۔ ان میں جو لوگ واقعتاً دین پر عمل پیرا ہوں، کاربند ہوں، دین کی جد و جہد کر رہے ہوں، دعوت الخیر نہیں علی منکر اور امر بالمعروف کی جد و جہد کر رہے ہیں، وہ ایک چھوٹی امت ہوتے ہیں۔ ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون اللہم ربنا اجعلنا منہم۔ اب آئیے یہ جو مجددین کا تصور میں نے پیش کیا ہے، اس سلسلہ مجددین کی پہلی کڑی ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ، جنہیں ہمارے ہاں پانچواں خلیفہ راشد بھی کہا جاتا ہے، ولادت سن 61 ہجری کی ہے، انتقال ٹھیک 40 برس کی عمر میں 101 ہجری میں ہو گیا، خلافت صرف 2.25 سال حضرت ابوبکر کی طرح، سن 99 ہجری سے 101 ہجری، خود یہ مروان بن حکم کے پوتے تھے، بنو امیہ کے جو خلفاء ان کی دو شاخیں ہیں، امیہ کے دو بیٹوں سے جو شاخیں چلی ہیں، ایک حرب سے چلی ہے اس میں ابو سفیان تھے لیکن وہ خلیفہ نہیں تھے، لیکن امیر معاویہ، پھر یزید، پھر یزید کا بیٹا تھا معاویہ ثانی، دوسری شاخ جو تھی وہ مروان ابن حکم سے چلی ہے، اور اس میں ہے اصل میں جو 10 خلفاء آئے ہیں بنو امیہ کے، یہ مروان بن حکم کے پوتے تھے لیکن ان کی والدہ حضرت عمر کی پوتی تھی۔ یہ جو امتزاج ہوا ہے، یہ جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خون ان کی رگوں میں پہنچا ہے، اب وہ بڑا مشہور واقعہ ہے، دلچسپ واقعہ ہے کہ حضرت عمر ایک روز اپنی رات کی گشت پر تھے، جو آپ خبر گیری کے لیے رات کو سفر کرتے تھے شہر کے اندر، تو آپ نے دیکھا سمال آورز آف دی مارننگ، صبح کا فجر سے کچھ وقت پہلے کا وقت ہوگا، ایک گھر میں سے آواز آ رہی ہے ماں بیٹی کی گفتگو کی، ماں نے کہا بیٹی بکریوں کا دودھ نکال لیا دوہ لیا؟ کہ ہاں امی، اچھا اس میں کچھ پانی ملا دو۔ مجھے کہا امی آپ نے سنا نہیں، خلیفہ نے منادی کرائی تھی کہ دودھ میں پانی ملانا غلط ہے، ہرگز کوئی پانی نہ ملایا جائے۔ ماں نے کہا تو بیٹی خلیفہ یہاں کوئی موجود ہے، کوئی دیکھ رہا ہے، پانی ملا دو۔ بیٹے نے کہا کہ امی خلیفہ نہیں ہے، اللہ تو موجود ہے، اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ حضرت عمر نے وہ بات سن لی، اس گھر کو آپ نے تاک لیا اور جا کے اپنے بیٹے عاصم سے کہا کہ وہاں رشتہ کر لو۔ وہ ہے لڑکی پھر جس کے نسل سے یہ حضرت عمر بن عبدالعزیز یہ پیدا ہوئے، تو یہ در حقیقت پوتی ہے حضرت عمر فاروق کی، ان کی والدہ ام عاصم، اور یہ خود پوتے تھے مروان بن حکم کے۔ اور جو آٹھواں خلیفہ تھا بنو امیہ کا سلیمان، اس کی وصیت کے مطابق یہ خلافت ان کو ملی تھی۔ اب آپ ذرا یہ سوچئے، جائزہ جو ہمیں آج لینا ہے، اس وقت تک دین کے اوپر کون سے گرد و غبار آئے تھے کہ جن کو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے صاف کیا؟ ابھی 100 برس بھی نہیں ہوئے حضور کے انتقال کو، ابھی اس کے یہ 90 برس ہو گئے ہوں گے یا 85 برس ہو گئے، عقائد میں کوئی ٹیڑھ نہیں آیا، ابھی کوئی یونان کا فلسفہ نہیں آیا، ابھی کہیں کوئی منطق نہیں آئی، کچھ نہیں آئی، عقائد سیدھے سادہ جو عربوں کے تھے وہ ہیں، اعمال میں بھی کوئی تبدیلی نہیں آئی، مسلمانوں کے اعمال اخلاق تقریباً وہی ہے، کچھ کمی ہو گئی، کچھ دنیا کی طرف زیادہ رغبت ہو گئی ہوگی، مال اور دولت دنیا سے زیادہ دلچسپی ہو گئی ہوگی بس، لیکن دینی اعتبار سے کوئی فساد، کوئی خرابی کوئی نہیں تھی۔ خرابی کہاں آئی تھی؟ نظام حکومت میں خرابی آئی تھی۔ یہ نظام حکومت کے جو سیلینٹ فیچرز ہیں، اس موضوع پر میں تذکرہ کرنا چاہتا ہوں کہ مولانا سید ابو العلا مودودی کی جو کتاب ہے خلافت و ملوکیت، میں نے اس سے پہلے بھی ایک مرتبہ عرض کیا تھا، آج پھر دوہرا رہا ہوں، اس کتاب کے میں دو حصے کرتا ہوں،
پہلا حصہ اصولی مباحث پر مشتمل ہے کہ خلافت کسے کہتے ہیں، ملوکیت کسے کہتے ہیں، درمیان فرق کیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس اعتبار سے اس کتاب کا یہ حصہ ماسٹر پیس ہے، بہت عمدہ. ویسے بھی آپ میں سے بہت سے حضرات کے علم ہوگا کہ میں یہ تسلیم کرتا ہوں کہ مولانا مودودی 20ویں صدی عیسوی کے سب سے بڑے مسلم پولیٹیکل سائنٹسٹ تھے. اسلام کے سیاسی نظام کو، دستوری نظام کو انہوں نے خوب سمجھا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ علامہ اقبال نے جو چند اشارات دیے تھے اس پر پورا ایک نظام جو ہے دستوری اور سیاسی ڈھانچہ بنانا، یہ کام ہے مولانا مودودی کا. البتہ اس کتاب کا دوسرا حصہ کہ یہ جو خلافت سے ملوکیت کی طرف تبدیلی ہوئی ہے اس کے اسباب کیا تھے، اس میں مولانا سے ٹھوکریں کھائی گئی ہیں. یہ تاریخ کا معاملہ اور فلسفہ تاریخ کا معاملہ ہے، یہ پولیٹیکل سائنس کا ایشو نہیں ہے. بہت بڑی غلطی ہے اس میں، بلکہ اس پہلو سے یہ سخت کتاب کا یہ حصہ سخت گمراہ کن ہے. تو میں یہ دونوں باتیں ریکارڈ پر لے آنا چاہتا ہوں کہ اس کتاب کے دوسرے حصے کو میں بالکل اس سے اعلان برات کرتا ہوں اور پہلے حصے کو ٹوٹلی اون کرتا ہوں. پہلے حصے میں انہوں نے جو چیزیں گنوائی ہیں کہ اسلامی نظام حکومت میں، اسلامی خلافت کے نظام میں کیا چیزیں ہوتی ہیں، نمبر ایک اللہ کی حاکمیت، کتاب و سنت کی بالادستی، ٹھیک، یہ تو یقیناً جیسے تھی ویسے ہی اب بھی تھی، لوگوں کی انفرادی زندگیوں میں اب بھی تھی. اور یہ کہ کم سے کم نظری طور پر حکومت کی سطح پر بھی یہ حکومت اللہ کی اور کتاب و سنت کی ٹوٹل بالادستی، اس کو تسلیم کیا جاتا تھا. فرق کہاں آیا؟ خلافت راشدہ شورائی حکومت تھی، جبکہ اب جو حکومت بنو امیہ کی بن گئی جسے حضور نے ملکن کہا ہے، ملوکیت، تحکمانہ انداز، ہمارا اختیار ہے جو ہم چاہیں گے کریں گے، زمین و آسمان کا فرق واقع ہو گیا. وہاں خلیفہ کا انتخاب ہوتا تھا مشورے سے، امرہم شورا بینہم عن مشورۃ المسلمین. یہاں اب خلافت ہو گئی قبائلی، بنو امیہ، بنو عباس، اور موروثی ہو گئی، باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد پوتا. وہاں بیت المال مسلمانوں کی ملکیت، مسلمانوں کی امانت تھا خلیفہ کے پاس، اور خلیفہ کا حق اس میں صرف اتنا تھا جیسے کہ حضرت ابوبکر نے فرمایا، حضرت عمر نے فرمایا، اور یہی بات عمر بن عبدالعزیز نے کہی کہ جتنا حق کے قرآن نے دیا ہے کسی مسلمان کو، اگر اس کی زیر کفارت کو یتیم ہو، یتیموں کا مال بھی ہے، اس کی دیکھ بھال وہ کر رہا ہے، تو جو ولی ہے یتیم کا اگر وہ غنی ہے تو اسے ایک پیسہ بھی لینا یتیم کے مال میں سے حرام ہے، لیکن اگر وہ خود محتاج ہے تو وہ ضرورت کے مطابق اس سے لے سکتا ہے. جتنا کچھ بھی ایک یتیم کا ولی یتیم کے مال میں سے لے سکتا ہے، اس سے زیادہ خلیفہ کے لیے بیت المال سے لینا جائز نہیں ہے. یہ معاملہ تھا ابو بکر صدیق کا، عمر فاروق کا، عثمان غنی کا، علی مرتضیٰ کا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. لیکن اب آ کر دور بنو امیہ میں یہ جو خزانہ تھا یہ ذاتی ملکیت بن گیا، جس کی بنا پر عیش و عشرت بھی ہوئی، اور داد و دہش جس کو چاہا جو چاہا دے دیا، جس کو چاہا اشرفیہ بخش دی، جس کو چاہا جو ہے نواز دیا، جس کی چاہ وفاداری خریدنے کے لیے خزانے میں سے، بیت المال میں سے پیسہ خرچ کر دیا. پھر عوام کے حقوق، یہ جو آپ کو ہیومن رائٹس کا تصور آج ملتا ہے دنیا میں، کسی شخص کو محض شبہ کی بنیاد پر گرفتار نہیں کیا جا سکتا، اظہار رائے کی پوری آزادی ہے. ایک عام آدمی بھی خلیفہ اس کو ٹوک سکتا ہے کہ یہ کرتا آپ کا کہاں سے بن گیا، یہ تو ان یمنی چادروں کا بنا ہوا ہے کہ جو مال غنیمت میں آئی تھی، اور ہر مسلمان کو جتنا ٹکڑا بنا اس سے کرتا نہیں بنتا. آپ کا کرتا ہم دیکھ رہے ہیں، آپ نے اس یمنی چادر کا بنا ہوا کرتا پہنا ہوا ہے، ہاؤ کم، کیسے بن گیا؟ آپ ہم میں ہے بھی طویل القامت انسان. اور حضرت عمر ناراض نہیں ہوئے کہ مجھ پر ذاتی، میرا ذاتی معاملہ ہے، بلکہ کہا حضرت عبداللہ ابن عمر سے اپنے بیٹے سے کہ بیٹے آپ وضاحت کر دیں. ان کا کہ نہ میرا کرتا بن رہا تھا نہ ابا جان کے، میں نے اپنا حصہ جو ہے کپڑے کا وہ بھی ابا جان کو دے دیا. ان کا ٹھیک ہے، الان نسوا و نتی، جی اب فرمائیے، ہم سنیں گے، اطاعت کریں گے. وہ حزب اختلاف کا وہ رول نہیں تھا کہ خواہ کچھ بھی ہو مخالفت کرنی کرنی. ایک بوڑھی عورت ہے وہ ٹوک رہی ہے، عمر تم کون ہو تو ہمارے حق مہر کے اوپر حد بندی کرنے والے، سیلنگ اس سے زیادہ نہیں ہوگا، تم کون ہوتے ہو؟ قرآن میں تو اللہ نے قنطار کا لفظ استعمال کیا، ڈھیروں مال دیا ہو اگر مہر میں، تب بھی اگر طلاق دیتے ہو تو واپس لینے کے حقدار نہیں ہو.
حضرت عمر نے تسلیم کیا کہ آج ایک عورت نے عمر کو دین سکھایا اور اپنا آرڈیننس واپس لے لیا. یہ نظام حکومت, یہ مساوات کے سفر کر رہے ہیں. بیت المقدس کا سفر کوئی 50-100 میل نہیں ہے, 700 میل کا سفر, نقو نقصیرا کا سفر, اور ایک خادم, ایک اونٹ, اس پر باری باری بیٹھ رہے ہیں, جس لیے کہ دو آدمی ایک وقت نہیں بیٹھ سکتے. سارا راشن بھی اسی اونٹ پر ہے. ایک منزل خلیفہ اوپر بیٹھے ہیں تو خادم جو ہے نکیل پکڑ کر آگے چل رہا ہے, اگلی منزل میں اب خادم اوپر بیٹھا ہے اور خلیفہ جو ہے نکیل پکڑ کر آگے چل رہا ہے. یہ مساوات, یہ تھی خلافت راشدہ. ظاہر بات ہے کہ اب صورتحال تبدیل ہو گئی. پہلے ملک جو تھا وہ اللہ کا تھا, ذاتی, اب ذاتی جاگیر بن گیا, اور اس ذاتی جاگیر میں سے جاگیریں دے دی گئی اپنے خاندان والوں کو, بنو امیہ کو سب سے بڑھ کر, اپنے جو بھی اور وفادار ہیں, جو بھی اور حمایتی ہیں ان کو. اس کے علاوہ جس کے لیے حضور نے اسے ملکن عظم کہا ہے, ملکن عظم, عبا یعوز جو کہتے ہیں دانتوں سے کاٹنے کو, کاٹ کھانے والی, کٹ کھنی, جیسے کاٹ کھانے والا کتا ہوتا ہے, کٹ کھنا کتا. تو یہ کٹ کھنی ملوکیت, اس کے لیے نوٹ کیجئے, اسی دور میں حضرت عمر بن عبدالعزیز سے پہلے پہلے, اسی دور بنو امیہ میں سانحہ کربلا ہوا, عظیم ترین سانحہ. پھر واقعہ حرہ ہوا, 3 دن تک مدینے کو حلال کر دیا گیا فوجیوں کے لیے, جس طرح چاہو لوٹو, جس طرح چاہو عصمت دری کرو, جو چاہو کرو, مال عزت سب تمہارے لیے جائز. مسلمانوں کے ہاتھوں ہوا یہ, اور مدینے کا ہوا, مدینے کا اثر ہوا. پھر اسی دور میں حضرت عبداللہ ابن زبیر کی شہادت ہوئی سن 73 ہجری میں. پھر حجاج ابن یوسف جیسا ڈکٹیٹر اسی دور میں تھا, سینکڑوں تابعین کو جس نے ذرا کوئی بات کہہ دی, جس کے بارے میں ذرا اندیشہ ہوا کہ یہ جو بھی اس وقت کی حکومت ہے اس کے خلاف کوئی بات کہہ رہا, گردن اڑا دو. کوئی پوچھ تاچھ نہیں, کوئی مقدمہ نہیں, کوئی الزام لگا کر ثبوت دینے کی کوئی ضرورت ہی نہیں. سینکڑوں تابعی. اسی دور حکومت میں محمد ابن قاسم جو یہاں ملتان تک چل کر آ گیا تھا رحمت اللہ علیہ, اور اب وہ ارادہ کر رہا تھا آزاد کشمیر کی طرف, پہاڑی علاقوں کی طرف جو ہے وہ فتح اور کشمیر کی طرف جانے کا, واپس بلا کر شہید کر دیا گیا. کیوں؟ بہت پاپولر ہو گیا تھا محمد ابن قاسم, ہندوؤں نے اس کے بت بنا کر اپنے مندروں میں رکھ لیے تھے پوجنے کے لیے. یہ تو اوتار ہے, در جوانی توبہ کرنل سیوائے پیغمبری, یہ نوجوان اور اتنا نیک, ان کے لیے تو کوئی قیاس کے قابل بات تھی نہیں. اوتار, وہ تو فوراً اوتار مانتے ہیں نا, پھر بت بنا کے بندروں میں رکھ لیے. اندیشہ ہو گیا, ملوکیت کو ہمیشہ خطرہ ہوتا ہے. کوئی شخص ذرا پاپولر ہونے لگے تو کان کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ہمارے لیے خطرہ بن جائے گا, لہذا شہید کر دیا گیا. موسیٰ ابن نصیر کے ساتھ یہی ہوا ہے, جن کے ایک جرنیل طارق بن زیاد نے عثمانیہ فتح کیا ہے. بوڑھے جرنیل کو بلا کر سارا دن دھوپ میں کھڑا رکھا گیا ہے, یہاں تک کہ وہ بے ہوش ہو کر گرا ہے. حالانکہ اس کی وجہ سے شمالی افریقہ کے بڑے علاقے فتح ہوئے, اور انہی کے جرنیل تھے طارق بن زیاد. یہ ہے وہ کاٹ کھانے والی صفت جو ہے ملوکیت کی, ملکن عاباً. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کیا کیا؟ دیکھیے, ان کا تجدیدی کارنامہ صرف 3 نکات پر مشتمل ہے. یہ میں بتا چکا ہوں آپ کو, ابھی نہ عقائد میں کوئی کجی آئی تھی, نہ اعمال میں کوئی خرابی آئی تھی, عوام کے حکومت کے نظام میں تبدیلی ہوئی تھی, اب موروثی ہو گئی تھی اور تحکمانہ ہو گئی تھی. خلیفہ جو ہے وہ موروثی یا نامزد ہوتا تھا, اور یہ جاگیر بن گئی تھی اپنی ذاتی بیت المال. انہوں نے 3 ہی کام کیے. نمبر 1, ان کو خلافت ملی تھی اصل میں سلیمان جو ان سے پہلے خلیفہ تھے ان کی وصیت کی بنیاد پر, لیکن یہ احتیاط کر لی گئی تھی کہ اگر کہیں یہ وصیت پہلے لوگوں کے علم میں آ گئی تو شاید لوگ بغاوت کریں اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کو گوارا نہ کریں. لیکن یہ کہ انہوں نے یہ کیا جو اس وقت کے ذمہ دار لوگ تھے, کہ پہلے وصیت لا کر وصیت پر بیعت لے لی گئی کہ یہ وصیت ہم تسلیم کریں گے. ابھی سلیمان کے انتقال کی خبر بھی نہیں دی گئی, اسے بھی چھپا کر رکھا ہوا تھا. اس کے بعد وصیت کھولی گئی اور حضرت عمر بن عبدالعزیز, اور اعلان کیا گیا کہ سلیمان کا انتقال ہو گیا, تب لوگوں نے بیعت کر لی, کیونکہ بیعت تو کر چکے تھے, وصیت کی بیعت کر چکے تھے. اس وصیت میں سے عمر بن عبدالعزیز برآمد ہو گئے تو بیعت خود بخود ہو گئی.
لیکن انہوں نے جا کے اعلان کیا مجمع عام میں، لوگوں مجھ پر یہ خلافت کی ذمہ داری ڈال دی گئی ہے بغیر مجھ سے پوچھے، بغیر میرے مشورے کے، بغیر میری خواہش کے، لیکن میں آپ کی گردنوں میں سے اپنی خلافت کے اس قلادے کو اتار کر پھینک دیتا ہوں، آپ جسے چاہیں اپنی آزاد مرضی سے مشورے سے خلیفہ بنا دیں۔ یہ پہلی اصلاح تھی، موروثیت ختم، نامزدگی ختم۔ اب اگر چاہتے ہیں آپ، اگر لوگوں کی رائے ہے، اگر لوگوں کی رائے ہے ان کا مشورہ تو ٹھیک۔ سب نے کہا بیک زبان، ہم آپ پر راضی ہیں، ہم آپ ہی کو خلیفہ بنانا چاہتے ہیں۔ پہلی اصلاح تو یہ ہوگی۔ دوسرا کام یہ کیا، جتنی جاگیروں کے ڈاکومنٹس تھے، دستاویزات، وہ سب طلب کیے، خود اپنے گھر سے اپنی بیوی کے سارے زیورات، عبد الملک بن مروان کی بیٹی، سارے زیورات بیت المال میں داخل کر دی، اپنی جاگیر، سب سے پہلے اپنی جاگیر کو ختم کیا۔ اس زمانے میں شریڈر تو تھے نہیں، مشین تو تھی نہیں، مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے حضرت عمر بن عبدالعزیز، اور وہ ایک ایک وسیقہ لایا جاتا تھا اور وہ قینچی سے کاٹ کاٹ کے پھینک رہے تھے۔ بڑا طوفان مچ گیا بنو امیہ کے لوگوں کے اندر، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ایک وفد بھی آیا کہ دیکھیے آپ اپنے سے پہلے لوگ جو کچھ انہوں نے کیا تھا، آپ اب جو چاہیں آپ کریں، لیکن پہلے جن لوگوں نے جو کچھ کیا ہے اس کی نفی تو نہ کیجیے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز پوچھتے ہیں، دیکھو اگر تمہارے پاس ایک فرمان ہو امیر معاویہ کا اور ایک ہو ان کے بعد کسی چوتھے پانچویں پشت کے اندر آنے والے کا، تو کس کے فرمان کو زیادہ اہمیت ہوگی؟ سب نے کہا امیر معاویہ کے فرمان کی زیادہ اہمیت ہوگی۔ تو فرمایا پھر میرے پاس فرمان جو ہے وہ امیر معاویہ سے بھی بہت پہلے کا ہے، میرے پاس اللہ کی کتاب ہے، قرآن ہے، میں اس کی اسے طے کر رہا ہوں، لہذا ہو جائے کموٹ میں، کوئی ناراض ہوتا تو ہو۔ ساری جاگیریں ختم کر دی۔ نمبر تین، واقعہ یہ ہے کہ خود اپنی زندگی کے اندر جو عسرت اور جو تنگ دستی اور جو سادگی اختیار کی ہے، میں سمجھتا ہوں غالباً اس میں وہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر کو بھی مات دے گئے ہیں رضی اللہ تعالیٰ، حالانکہ بڑے ہی ایک تو حسین اور جمیل انسان تھے، خوش شکل، خوش لباس، شہزادے تھے، گورنر بھی رہے تھے، پھر ان کے والد جو ہے طویل عرصے تک مصر کے گورنر تھے، وہاں ان کی پرورش ہوئی تھی گورنر کے بیٹے کی حیثیت سے، اعلیٰ لباس پہنتے تھے، خوشبو کے اندر اس طریقے سے بسا ہوا کہ جہاں سے گزر گئے ہیں پورا راستہ معطر ہو جاتا تھا۔ لیکن اب اچانک جو آیا ہے، جیسے ہی یہ بیعت ہوئی ہے خلافت کی، ان کی اہلیہ کہتی ہیں، حضرت فاطمہ ان کا نام تھا، کہ آ کر بیٹھ کر اور مسلے پر رونا شروع کر دیا۔ میں نے پوچھا کیوں، کیا ہوا؟ کہ یہ جو بوجھ مجھ پر آن پڑا ہے، یہ ذمہ داری، رونا شروع کیا۔ اور اس کے بعد واقعہ یہ ہے کہ انہوں نے ذاتی زندگی میں کپڑا صرف ایک جوڑا، دو بھی نہیں، جمعے کے لیے بھی اس کے دھو کر سوکھنے کے لیے انتظار کرنا پڑتا تھا، تب جا کر پہن کر اس کو جمعے میں جاتے تھے۔ ایک دفعہ آئے ہیں، اپنی بچیوں سے گفتگو کر رہے تھے، تو بچیوں کو دیکھا، عجیب حال ہے کہ وہ جو بھی بات کرتی ہے اپنے منہ پر ہاتھ بھی رکھ لیتی۔ پوچھا کیا سبب ہے؟ کہنے لگی آج ہم نے صرف پیاس سے روٹی کھائی ہے، ہمارے منہ سے بدبو آ رہی ہوگی، ہم نہیں چاہتی کہ آپ کو اس بدبو سے تکلیف پہنچے۔ حضرت عمر رونے لگے، لیکن کہا انہوں نے کہ میری بیٹی ہو، کیا تم یہ پسند کرو گی کہ تمہیں دنیا کی نعمتیں ملے اور عیش ہو اور تمہارا باپ جہنم میں جائے؟ ان بچیوں نے بھی رونا شروع کر دیا۔ سارے زیورات ختم، اپنی جاگیر ختم۔ وہ آپ نے پڑھے ہوں گے واقعات کہ اگر چراغ بھی ہے رات کو، سرکاری کام کر رہے ہیں تو وہ جو بیت المال کے تیل سے جو جلنے والا چراغ ہے وہ روشن ہے، خادم نے آ کر کوئی گھریلو بات کرنی چاہیے تو کہا پہلے چراغ گل کر دو پھر بات کرو۔ ذاتی بات ہو رہی ہو تو سرکاری جو تیل کا چراغ ہے وہ نہیں جلے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں، میں علی وزیر بصیرت کہہ رہا ہوں، کہ میرے نزدیک تو اس قدر شاید باریک بینی کی باتیں جو ہیں میرے علم میں نہیں ہیں کہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر، اور پھر یہ کہ وہاں کوئی ایسا کنٹراسٹ، سائبر چینجز کنٹراسٹ نہیں تھا، اس لیے کہ حضور کے ساتھ جد و جہد کرتے ہوئے ان کی زندگیوں میں پہلے بھی فقر اور ساری اختیاری فقر کی کیفیات تھی، یہاں تو اچانک ہوا ہے کہ اس سے پہلے ایک بہت خوش باش، خوش لباس، خوش شکل، بہت ہی ہر طرح کے ناز و نعم کے اندر پلا ہوا انسان، شہزادہ، اچانک موج آیا ہے تو زندگی کے اندر انقلاب آ گیا۔ یہ ہے خلیفہ اول
خلیفہ خامس ان کو کہا جاتا ہے، خلافت راشدہ میں شامل کیا جاتا ہے، اور یہ ہے سلسلہ تجدید خلافت کی پہلی کڑی، اور اس کو ہم کہیں گے یہ تجدید کامل تھی، کیونکہ ابھی خرابی آئی ہی صرف نظام حکومت میں تھی، اسی کو آپ نے درست کر دیا۔ یہ دوسری بات ہے کہ یہ ایک بہت شارٹ لفڈ رہی ہے، بات آگے نہیں چلی ہے، ان کو زہر دے دیا گیا، اس لیے کہ یہ بات زیادہ قابل برداشت نہیں تھی بنو امیہ کے پورے خاندان کے لیے، قبیلے کے لیے، انہیں گمان غالب یہی ہے کہ زہر دے کر جو ہے انہیں شہید کیا گیا۔ لیکن بہرحال یہ پہلی کڑی ہے عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ۔ اس کے بعد کی جو 13 صدیے ہیں ان میں جو مجددین امت ہیں ان کے کام کی نوعیت سمجھ لیجئے، خلافت کا نظام دوبارہ قائم نہیں ہو سکا تاحال۔ یہ سارا کام کیا رہا مجددین کا؟ علمی کام، اصلاحی کام، کوئی غلط نظریات آ گئے ان کی نفی، بدعات پیدا ہو گئی ان کی نفی، جو وقت کا تقاضا پیدا ہوا اس کو پورا کرنا علمی اعتبار سے۔ یہ مجددین جو ہے، میں جلدی سے آپ کو ان کی ایک فہرست جو ہے موٹے موٹے نام سنا دیتا ہوں۔ سب سے پہلا کام تھا جمع و تدوین حدیث اور تدوین فقہ اسلامی، ایک عظیم مملکت بن گئی تھی، تو اب اس کے لیے ضرورت تھی قانون کی، قانون اس طریقے سے مدون موجود نہیں تھا۔ تو ائمہ اربعہ ابو حنیفہ، مالک، شافعی، احمد ابن حنبل، ان لوگوں کا شمار مجددین امت میں ہے کہ انہوں نے علمی تقاضا جو ہے پورا کیا، امام بخاری، امام مسلم، حدیث کو جمع کیا، اور احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے خلق قرآن کے مسئلے کا جو ہے اس کا استیصال کیا، اور اس کے مقابلے میں چٹان بن کر کھڑے ہوئے۔ دو حضرات کا نام آتا ہے بہت نمایاں ہو کر، وعظ اور نصیحت و ارشاد، اسی وجہ سے یہ ہمارے ہاں کے تصوف کے سلسلوں میں سب سے زیادہ معروف نام ہیں دو، حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ۔ اس لیے کہ تین سلسلے ہمارے آپ کو معلوم ہیں، قادریہ بھی اور چشتیہ بھی اور سوروردیہ بھی، حضرت علی سے پھر حضرت حسن بصری کے ذریعے سے آگے آتے ہیں، اور دوسرے شیخ عبد القادر جیلانی، وہ تو یوں سمجھیے کہ اس آفتاب ارشاد و ہدایت کے سورج کی حیثیت رکھتے ہیں، انہیں لوگوں نے اپنے محبت کے غلو میں جو نام دیے، پیران پیر اور پیران پیر دستگیر اور غوث العظم، وہ اپنی جگہ پر ہے، اس کو چھوڑ دیجئے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ واعظ و نصیحت کی معراج پر تھے۔ فتنہ اعتزال پیدا ہوا اور ضرورت پیدا ہوئی کہ اسلام کے صحیح عقائد کو مرتب کر دیا جائے، تو امام ابو الحسن العشری میدان کے اندر آئے، انہوں نے یہ فریضہ سر انجام دیا اور معتزلہ کا جو ہے رد کیا اور ختم کیا اس کو۔ پھر فلسفہ یونان اور منطق، ارسطو کے منطق میں آ کر جو ڈیرا ڈالا ہے عالم اسلام پر بنو عباس کے دور میں، اور شک، شکوک، شبہات، تشکک، سکیپٹسزم، ہر طرح کے شکوک یہ جب پیدا کیے ہیں، تو عظیم شخصیت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے آئی، انہوں نے اس کا ابطال کیا، اس کا رد کیا، مسلمانوں کے ذہنوں پر سے مرعوبیت جو تھی یونان کے فلسفے اور منطق کی اس کو ختم کیا۔ بدعات و منکرات، کچھ تصوف کے راستے سے کچھ عام لوگوں کے یہاں رسومات جو پیدا ہو رہی تھیں، ان کے ضمن میں علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ بڑی ہمت کے ساتھ، صاحب اول العزم ان لوگوں میں سے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی علامہ عز الدین ابن عبد السلام، روح دین کا احیاء، روح دین ہے عشق الہی۔ لیکن جب ہمارے ہاں ایک تو یہ کہ فقہی اعتبار سے مال کی کھال اتارنے کے معاملات شروع ہو گئے، اور ایک یہ کہ علم کلام کی بحثیں الجھی ہوئی شروع ہو گئی، تو ان دونوں حلقوں میں سے وہ جو اصل روح تھی اسلام کی، دین کی، اللہ کی محبت، عشق خداوندی، اس کا چراغ کچھ ٹمٹمانے لگا، تو مولانا روم سامنے آئے منظر عام پر، شاد باد عشق خوش سودائے ماں، اے طبیب جملہ علت ہائے ماں، اللہ کی محبت جو ہے اس کی روح کو انہوں نے زندہ کیا ہے۔ پھر احیاء علم دین، امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، یہ میں نے الف اول کے 1000 سال، جو پہلا 1000 سال ہے امت کا، اس کے جو بڑے بڑے نام ہیں، بڑے اہم ہیں، وہ آپ کے سامنے بیان کیے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے الف ثانی، دوسرا 1000 سال جب شروع ہوا امت مسلمہ کا،
اس کے بارے میں ایک بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ جغرافیائی اعتبار سے مرکز ثقل جو ہے امت مسلمہ کا، امت محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ عالم عرب سے منتقل ہوا ہے جنوبی ایشیا میں، بر عظیم پاک و ہند میں، دی سیکنڈ تھاؤزینڈ ایئرس، ابھی آدھے تک پہنچے، پندرہویں صدی آئی ہے نا، ہزار سال کے بعد گیارہویں صدی، بارہویں صدی، تیرہویں صدی، چودہویں صدی، اب پندرہویں صدی. اور عجیب بات یہ ہے کہ اب ریورس آرڈر، ریورس گیئر لگا ہے. پہلے ہندوستان میں آتے تھے علماء، آ رہے ہیں صوفیاء، آ رہے ہیں علم، آ رہا ہے تصوف، آ رہا ہے باہر سے، اب ریورس گیئر لگا ہے. گیارہویں صدی ہجری کے مجدد اعظم، مجدد الف ثانی شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا سلسلہ نقشبندیہ مجددیہ اب یہاں سے نکل کر ریورس گیئر لگائے، افغانستان، ترکستان، پھیلتا پھیلتا کہاں تک، پورے ترکش بیلٹ کے اندر یہی سلسلہ مجددیہ جو ہے نقشبندیہ، یہاں تک کہ آپ کے علم میں ہوگا قبرص سائپرس جو ہے اس کے اندر ایک بہت بڑا مرکز ہے، آج کل امریکہ میں بھی ایک بہت بڑی ان کی جو ہے وہ جمعیت قائم ہو چکی ہے. شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے علم دین کا جو احیاء کیا ہے بر عظیم پاک و ہند میں، جس کے نتیجے میں یہ سارے مدارس، دیوبند کا مدرسہ سب سے بڑا، آپ کو معلوم ہے یہیں سے نکل کر یہ طالبان افغانستان کون ہیں، اسی سلسلہ علم کے، پہلے علماء ادھر سے ادھر آتے تھے، اب یہ علم ادھر سے ادھر گیا ہے. یہ سارے علوم جو ہے وہ حقانیہ ہو یا بنوری ٹاؤن کا مدرسہ ہو یا کراچی کا جو دارالعلوم ہو یا لاہور کا چاہے جامعہ اشرفیہ ہو اور چاہے جامعہ مدنیہ ہو، یہ کون ہے؟ یہ دیوبند کی بیٹیاں ہیں. اور دیوبند کون سا تھا؟ دیوبند در حقیقت وارث بنا ہے علوم ولو اللہ کا. پھر سید احمد بریلوی، جنہوں نے جہاد کے سیف کو اس تازہ کیا، مجدد جہاد اسلامی، سید احمد بریلوی، شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ. چودہویں صدی کے بارے میں اختلافات ہیں، چودہویں صدی کو ابھی ختم ہوئے، 21 برس گزرے ہیں، 22 برس میں ہیں اب ہم پندرہویں صدی کے. آپ کو معلوم ہوگا کہ دیوبندی حضرات کا ایک بہت بڑا حلقہ ہے جو مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو سمجھتا ہے کہ وہ چودہویں صدی کے مجدد تھے، بلکہ مولانا عبدالباری ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے تو کتاب لکھی جامع المجددین، مجددوں کے جامع. لیکن جو دیوبندی حلقے کے اندر جو حسینی مزاج کے لوگ ہیں، مولانا حسین مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے عقیدت مند، وہ مولانا رشید احمد گنگوہی کے بارے میں سمجھتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ کہ وہ چودہویں صدی کے جو مجدد تھے. ہمارے ہاں کا جو بریلوی مکتب فکر ہے وہ اعلیٰ حضرت مولانا احمد رضا خان صاحب کو سمجھتا ہے کہ وہ مجدد تھے. میری ایک ذاتی رائے ہے جس میں کہ میں کبھی اکیلا تھا بالکل. آج سے تقریباً 20 سال پہلے میں نے یہ پہلی مرتبہ بات کہی تھی کہ میرے نزدیک چودہویں صدی ہجری کے مجدد شیخ الہند مولانا محمود حسن اسیر مالٹا. اب یہ بات میری خاصی اس کو پذیرائی مل رہی ہے دیوبندی حلقے میں. جب میں نے پہلی مرتبہ کہا تھا تو مولانا یہاں جامع مدنیہ کے سید حامد میاں رحمۃ اللہ علیہ ہوتے تھے، وہ چونک گئے تھے ایک دم کہ عجیب بات ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، اور صحیح ہے یہ بات جو آپ کہہ رہے ہیں، لیکن ہمارا کسی کا ذہن ادھر نہیں ہے. بہرحال چودہویں صدی کے مجدد یہ ہیں. یہ 400 برس گزر چکے ہیں، اب 15ویں صدی میں ہم ہیں. اب ایک بات میں کہہ رہا ہوں اور وہ میری ذاتی رائے ہے، گمان اندازہ، اس میں مجھ سے اختلاف کرنے کا ہر ایک کو حق ہے. میرے نزدیک 15ویں صدی ہجری، اب مجدد کامل الامام المہدی سلسلہ تجدید خلافت کی آخری کڑی کے ظہور کا وقت ہے. اس میں مجھے ایک تو قرآن مجید سے اشارہ ملا ہے، اشارہ ہے، میں اسے تفسیر نہیں کہتا. میرے نزدیک قرآن مجید میں چند آیتیں سورہ مدثر کی اور چند آیتیں سورہ انشقاق کی بڑی عجیب ہیں. سورہ مدثر کی آیات میں حضور کی آمد کا نقشہ کھینچا گیا ہے، کلا والقمر واللیل اذ ادبر وصبح اذا اسفر انھا لاحد القبر نذیرا للبشر لمن شاء منكم ان يتقدم او يتاخر. نہیں، قسم ہے چاند کی،
کلا والقمر والليل اذا ادبر، اور رات کی جبکہ وہ پیٹھ موڑ لے جانے لگے اور صبح کی جبکہ وہ روشن ہو جائے. حضور سے پہلے 600 برس ایسے گزرے ہیں دنیا میں کہ نبوت کا سورج نہیں تھا، بس چاند جیسے مستعار روشنی چاند کی ہوتی ہے، تو سابقہ انبیاء کی مستعار روشنی تو کوئی دنیا میں تھی، دھندلی دھندلی جیسی چاند کی ہوتی ہے، لیکن وہ سورج نہیں تھا. لیکن اب وہ رات ختم ہو رہی ہے، واللیل اذا ادبر، جا رہی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سورج، یہ شمس نبوت و رسالت طلوع ہو گیا. وصبح اذا اسفر انھا لاحد الکبر، بہت بڑی باتوں میں سے ایک بات ہے جو ہوئی ہے، کوئی معمولی واقعہ نہیں، احد الکبر، یہ تاریخ انسانی کے عظیم ترین واقعات میں سے ہے بے شک محمدی. نذیرا للبشر، پوری نوع انسانی کے لیے نذیر بن کر آئے. یہ تو ہے حضور کا معاملہ. لیکن اب جو معاملہ ہونا ہے دوبارہ، اس لیے کہ خلافت علی منہاج النبوت دوبارہ اب قائم ہوگی انشاءاللہ. حضور کے بعد میں آپ کو بتا چکا ہوں، خلافت راشدہ ختم ہونے کے بعد سے زوال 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 زوال، تھوڑا سا 2.5 سال کا 2 سال کا وقفہ آیا ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز کا، ورنہ زوال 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 زوال. اگرچہ اس زوال کو 1000 سال لگے ہیں، یہ عمارت جو محمد نے بنائی تھی ایک دن میں نہیں گر گئی صلی اللہ علیہ وسلم، کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت عظیم تھی، 1000 سال کے بعد پھر یورپ کے سیلاب نے آ کر اس کو گرایا ہے اور ختم کیا ہے، ورنہ 1000 سال تک سطوت و شوکت کے ساتھ امت مسلمہ تو موجود رہی ہے، چاہے اسلام جو ہے وہ حکومت کی سطح پر موجود نہیں تھا. بہرحال اب جو اس کا دور آیا ہے دوبارہ خلافت علی منہاج النبوہ کا دور، اس کا نقشہ سورہ انشقاق میں کھینچا گیا ہے. فلا اقسم بالشفق، اب دیکھیے سورج غروب ہو گیا، حضور کی بعثت کے وقت وہ سورج رسالت طلوع ہوا تھا، اب وہ سورج غروب ہو چکا ہے. سورج کے غروب ہونے کے بعد صرف روشنی رہ جاتی ہے شفق کی، سرخ سی، بس وہی باقی رہ گئی، اور باقی کیا رہ گیا. بدا الاسلام غریباً وہی سعود کما بدا فتوبا للغرباء، فلا اقسم بالشفق واللیل وما وسق، رات کی سی تاریکی ہے اور جو کچھ اس نے اپنے اندر جمع کر لیا ہے. والقمر اذا اتسق، اور قسم ہے چاند کی جبکہ وہ بھر جائے، پورا بھرتا ہے کتنے دنوں میں؟ 14 دن میں. اور 14 صدیوں کے بعد، اب پہلی صدی کا جس نے کہ تجدید کامل کی عمر بن عبدالعزیز، 14 صدیوں کے بعد اب 15ویں صدی میں الامام المہدی کے ظہور کا وقت قریب ہے. اب جو کچھ مجھے حضرت امام المہدی کے بارے میں کہنا ہے، دوبارہ اپنی بات دہرا رہا ہوں، یہ میرا ذاتی گمان ہے، اختلاف کیا جا سکتا ہے، میرا گمان یہ ہے کہ یہ اب جو مجدد آئیں گے وہ حضرت مہدی ہوں گے. پہلی بات تو یہ جان لیجئے کہ مہدی دو ہیں، ایک شیعوں کے مہدی، ایک سنیوں کے مہدی، ان میں بڑا فرق ہے. شیعہ حضرات مہدی کو مانتے ہیں، وہ ان کے 12ویں امام ہیں، ان کے عقیدے کے مطابق انہیں پیدا ہونے کے فوراً بعد اس اندیشے سے کہ انہیں قتل کر دیا جائے گا ایک غار میں چھپا دیا گیا تھا، تقریباً 1200 برس سے وہ اس غار کے اندر ہیں، وہ روپوش ہیں، چھپے ہوئے ہیں، اسی لیے انہیں امام غائب کہا جاتا ہے، اور اب ان کا انتظار ہو رہا ہے اس لیے انہیں امام منتظر بھی کہا جاتا ہے. اس لیے شیعوں کے دارالعلوم جو ہوتے ہیں دارالعلوم المنتظر، وہ اس لیے کہ ان کا انتظار کیا جا رہا ہے. تو یہ ہے، اب وہ ان کا خیال ہے کہ آخری دور میں، آخری زمانے میں وہ ظاہر ہو جائیں گے، غار سے نکل آئیں گے. دیکھیے میں اس عقیدے کو اس بنا پر رد نہیں کرتا کہ یہ ناممکن ہے کہ کیسے کوئی شخص جو ہے 1200 برس تک کسی غار کے اندر زندہ رہ سکتا ہے، نہیں، میں سمجھتا ہوں ممکن ہے. 300 برس تک اصحاب کہف رہے کہ نہیں رہے، سوئے رہے، 300 ایئرس ہم مانتے ہیں. حضرت عیسیٰ اسی حیات ارضی کے ساتھ 2000 سال سے موجود ہیں آسمان سے کہ نہیں ہیں. آپ کو معلوم ہے حضرت عزیر 100 برس تک مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کر دیے گئے، فاماتہ اللہ 100 عام ثم بعثہ،
تو ناممکنات میں سے کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. لیکن یہ کہ آیا کوئی امامت معصومہ کا تصور قرآن اور حدیث سے ہمیں ملتا ہے؟ پھر یہ کیا یہ موروثی امامت کہ حضرت علی کی نسل جو حضرت فاطمہ سے چلی ہے اسی میں یہ امامت ہوگی؟ اس کے لیے ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. ہم تو سمجھتے ہیں کہ معصومیت ختم ہو گئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, خاتم المعصومین ہے محمد الرسول اللہ, اب ان کے بعد تو اجتہاد ہے اور خلافت ہے. عام معاملات میں اجتہاد ہوگا, نظام خلافت کا ہوگا. تو ہمارے نزدیک جو میں جس مہدی کا نام لے رہا ہوں وہ مہدی ہے جو ایک مجدد ہوں گے, جیسے کہ مجددین کے نام میں نے آپ کو گنوائے ہیں, مجدد الف ثانی ہو, شاہ ولی اللہ ہو, سید احمد بریلوی ہو, شیخ الہند ہو, ایک ہوں گے انسان جو پیدا ہوں گے انسانوں کی طرح, عام طور پر اپنی عمر کو پختگی کو پہنچیں گے, پھر وہ سامنے آئیں گے منظر پر, پھر وہ کام کریں گے, قیادت کریں گے, عرب میں ان کا ظہور ہوگا. دوسری بات یہ نوٹ کر لیجئے حضرت مہدی کے بارے میں, ہمارے ہاں احادیث کے جو مجموعے ہیں ان میں جو ٹاپ کے دو مجموعے ہیں ان میں کہیں حضرت مہدی کا ذکر نہیں ہے, نہ صحیح بخاری میں نہ صحیح مسلم میں. لیکن ہم اسے نظر انداز نہیں کر سکتے کہ صحائے ستہ کی بقیہ چاروں کتابوں کے اندر موجود ہیں, لہذا نظر انداز نہیں کر سکتے, اگنور کرنا ممکن نہیں ہے. اب اس میں میں چاہتا ہوں کہ کچھ حدیثیں آپ کو میں سناؤں جن میں حضرت مہدی کا تذکرہ کیا گیا ہے. پہلی ہے وعن عبداللہ ابن مسعود قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من اهل بيتي, یہ دنیا ختم نہیں ہوگی جب تک کہ عرب پر میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کی حکومت قائم نہ ہو. اور آپ کو معلوم ہے کہ آج تک عرب پر حضور کے اہل بیت کی کوئی حکومت قائم نہیں ہوئی, اور جب قائم ہوئی بھی تھی حضرت علی کو اگر شمار کیا جائے, اس لیے کہ حضور نے وہ جو مشہور واقعہ ہے کہ ایک چادر میں لے لیا تھا حضرت علی کو اور حضرت فاطمہ اور حضرت حسنین کو, اللہما ہاؤلاء اہل بیت, اے اللہ یہ بھی میرے اہل بیت ہیں, تو حضرت علی کی بھی حکومت منعقد نہیں ہوئی, پورے عالم اسلام پر ان کی حکومت نہیں تھی, اس لیے کہ شام اور مصر دونوں صوبے جو ہیں انہوں نے ان کی اطاعت قبول نہیں کی تھی. اس حوالے سے یہ معاملہ ابھی ہونا ہے. لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من اهل بيتي يواتي اسمه اسمي, اس کا نام وہی ہوگا جو میرا نام ہے, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان کا نام بھی مہدی کا نام بھی محمد ہو, مہدی تو ان کا لقب ہے. یہ ترمذی میں بھی ہے, ابو داؤد میں بھی ہے, سنن ابی داؤد جامع ترمذی, بلکہ ابو داؤد میں ایک اور روایت ہے قال حضور نے فرمایا لو لم يبقى من الدنيا الا يوم, اگر دنیا کی زندگی میں سے کچھ بھی نہ بچے سوائے ایک دن کے, لطول اللہ تعالی ذلک اليوم, تو اللہ تعالی اس دن کو لمبا کر دے گا, حتی یبعث فیہ رجلا منی, یہاں تک کہ میرے خاندان میں سے ایک شخص کو اٹھائے گا, من اہل بیتی میرے اہل بیت میں سے, یواتی ہو اسمہ اسمی و اسم ابی ہے اسم ابی, جس کا نام میرے نام پر ہوگا, جس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا, محمد ابن عبداللہ ان کا نام ہوگا, اور وہ یملا الارض قسطا وعدلا کما مولا ظلما و جورا, وہ سرزمین عرب کو عدل اور انصاف سے اسی طرح بھر دیں گے جیسے کہ وہ ظلم اور زیادتی سے بھر چکی ہوگی. دوسری روایت ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, حضور نے فرمایا المہدی منی اجل الجبہت اقن الانف یملا الارض قسطا وعدلا کما مولا ظلما و جورا یملک سبع سنین, رواہ داود, کہ مہدی مجھ میں سے ہوں گے بڑی روشن پیشانی والے اور بڑی کھڑی ناک والے, وہ زمین کو بھر دیں گے انصاف سے اور عدل سے جیسے کہ وہ ظلم سے بھری ہوئی ہوگی, اور وہ 7 برس تک حکومت کریں گے. عرب میں خالص خلافت علی منہاج النبوہ کا نظام حضرت مہدی کے ہاتھوں قائم ہوگا اور 7 برس تک قائم رہے گا عرب کے اندر, اس کا اگلا مرحلہ میں بعد میں بیان کروں گا. تیسری روایت, اور اس کو میں اس لیے خاص طور پر سنا رہا ہوں کہ اس میں وہی الفاظ آئے ہیں جو میں نے ابتدا میں حدیث آپ کو سنائی تھی, اس کے الفاظ ہیں. عن ابی سعید قال ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلان یصیب هذه الامه حتى لا يجد الرجل ملجا يلجا اليه من الظلم,
حضور نے ذکر فرمایا کہ ایک دور ایسا آئے گا انتہائی ابتلاء اور آزمائش اور مصائب کا کہ کسی شخص کو کوئی سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی اس ظلم سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. فَيَبْعَثُ اللَّهُ رَجُلًا مِنْ عِتْمَتِي وَأَهْلِ بَيْتِي, تو پھر اللہ میرے ہی خاندان میں سے, میرے اہل بیت میں سے اٹھائے گا ایک شخص کو. فَيَمْلَأُ بِهِ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا, اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ زمین کو عدل و قسط سے بھر دے گا. يَرْضَى عَنْهُ صَاحِبُ السَّمَاءِ, یہ ہوئی الفاظ آ گئے اب, اس سے پھر راضی ہو جائیں گے آسمانوں میں رہنے والے بھی, وساکن الارض اور زمین میں رہنے والے بھی. لا تدع السماء من قطرها شيئا الا ثبت, آسمان اپنا ایک قطرہ بھی نہیں روکے گا مگر یہ کہ اس کو زمین کے اوپر نثار کر دے گا, بارش کی شکل میں گرا دے گا. ولا تدع الارض من نباتها شيئا الا اخرجت, اور زمین اپنی پیداوار میں سے کوئی شے نہیں چھپائے گی, نہیں روکے گی مگر کہ اس کو ضائع کر دے گی. چوتھی حدیث جو ہے وہ حضرت ام سلمہ سے رضی اللہ تعالی عنہ, قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول المہدی من عتمتی من اولاد فاطمہ, رواہ ابو داؤد, یہ بھی سنن ابو داؤد کی روایت ہے. حضور نے فرمایا مہدی میرے خاندان سے, میرے اہل بیت سے ہوں گے, یعنی اولاد فاطمہ میں سے, اور تفسیر اس کی آتی ہے کہ حضرت حسن کی اولاد میں سے ہوں گے. پانچویں حدیث میں آپ کو سنا رہا ہوں اور اس میں ایک عجیب مشابہت آپ کے سامنے آئے گی حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ساتھ, یہ اول اور آخری کڑی کے درمیان مشابہت. عن علی رضی اللہ تعالی عنہ, یہ حدیث جو ہے مسند احمد ابن حنبل میں بھی ہے اور سنن ابن ماجہ میں بھی ہے. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المہدی منا اہل البیت یصلح اللہ فی لیلت, مہدی ہم میں سے ہوں گے ہمارے اہل بیت میں سے, اور اللہ ایک ہی رات میں ان کی اصلاح کر دے گا. یعنی وہ پہلے سے کوئی زیادہ روحانی یا دینی کوئی اس سے اس طرح کی شخصیت نہیں ہوں گے, لیکن ایک ہی رات میں اللہ تعالیٰ ان کی سیرت و کردار کے اندر انقلاب عظیم برپا کر دے گا. جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا آپ سے کہ عمر بن عبدالعزیز سے زندگی میں انقلاب عظیم آیا ہے, خلافت کا بوجھ پڑتے ہی کہاں وہ خوش باش اور خوش لباس اور خوش خوراک وہ شہزادہ ساٹھ باٹ والا جاگیر والا گورنر کا بیٹا اور خود گورنر, اور کہاں یہ کہ اس کی وہ درویشی جو میرے نزدیک, واللہ عالم ڈرتے ڈرتے کہہ رہا ہوں, میرے نزدیک وہ حضرت ابو بکر, حضرت عمر اور حضرت علی کی درویشی کو بھی مات دے گئی. لیکن کنٹراسٹ بہت شدید ہے, وہاں جو بھی کچھ تھا وہ تدریجن آیا تھا, ہوتے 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 ایک انتہا, اور یہاں سڈن آیا تھا. چھٹی حدیث, عن انس سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نحن ولد عبد المطلب سعادت اهل الجنه, ہم عبد المطلب کی جو اولاد ہیں اور نسل ہیں ہم جنت کے سردار ہیں. اور پھر آپ نے نام گنوائے ہیں, انا وحمزۃ وعلی وجعفر والحسن والحسین والمهدی, میں خود اور حضرت حمزہ بنو عبد المطلب میں سے, عبد المطلب کے بیٹے, اور علی اور جعفر حضرت علی کے بھائی جعفر طیار, اور حسن اور حسین حضرت فاطمہ کے لخت جگر حضرت علی کے بیٹے, والمہدی, اور آخر میں جا کر پھر مہدی. اب میں آپ کو ایک حدیث سنانے چلا ہوں جس میں ایک عجیب نقشہ سامنے آتا ہے کہ یہ مہدی جب ظاہر ہوں گے تو کس طور سے ظاہر ہوں گے, ان کے ظہور کی کیفیت کیا ہوگی, کیف یظہر. یہ روایت ہے حضرت ام سلمہ سے رضی اللہ تعالی عنہ, حضور کی زوجہ محترمہ ہیں. فرماتی ہیں ام سلمہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یکون اختلاف عند موت خلیفۃ, حضور نے فرمایا ایک خلیفہ کی موت پر اختلاف واقع ہو جائے گا, خانہ جنگی ہو جائے گی. فیخرج رجل من اهل المدینہ حاربا الى مکہ, پھر مدینے کے لوگوں میں سے ایک شخص نکلے گا, بھاگے گا اور جا کر پناہ لے گا اور چھپ جائے گا مکے میں. فیاتیہ ناس من اهل مکہ, پھر اس کے پاس آئیں گے اہل مکہ مکہ کے لوگ. فیخرجونہ, اور اسے نکالیں گے, جہاں وہ چھپے ہوئے ہوں گے وہاں سے نکالیں گے. وہ کارہ, اور وہ بالکل اس کو پسند نہیں کر رہے ہوں گے, نہ وہ خواہش مند ہوں گے کہ ان کو وہ ہاتھ پر بیعت کی جائے, نہ وہ یہ چاہیں گے کہ وہ میدان میں آئے اور ان کو جو ہے اپنا لیڈر مانا جائے. وہ کارہم فیبایعونہ بین الرکن والمقام, لیکن لوگ جو ہیں پھر
اصرار کے ساتھ ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے. رکن اور مقام کے درمیان, رکن وہ کونا ہے خانہ کعبہ کا جس میں حجر اسود لگا ہوا ہے, اور مقام ابراہیم جو ہے ان دونوں کے مابین جو یہ علاقہ ہے یہاں پر وہ بیعت ہوگی. وَيُبْعَثُ إِلَيْهِ بَعْثٌ مِنَ الشَّامِ, ان کے خلاف ایک لشکر بھیجا جائے گا شام سے. نہیں کہا جا سکتا کہ باسی حکومت اس وقت کی جو ہے اس کی طرف سے کوئی مسئلہ اس طرح کا اٹھ کھڑا ہو, اس لیے کہ ابھی تو بہرحال باسی حکومت وہاں ہے. فَيُخْسَفُ بِهِمُ الْبَيْدَاءِ بَيْنَ مَكَّةَ وَالْمَدِينَةِ, لیکن اللہ تعالیٰ اس لشکر کو مکے اور مدینے کے درمیان وادی بیدا میں دھسا دے گا زمین کے اندر پورے کے پورے لشکر کو. فَإِذَا رَأَى النَّاسُ ذَلِكَ, جب لوگ یہ دیکھیں گے اتنی بڑی نشانی ظاہر ہو گئی. اَتَاهُ أَبْدَالُ الشَّامِ وَعَصَائِبٌ مِنَ الْعِرَاقِ فَيُبَايِعُونَهُ, اب شام سے سارے کے سارے جو اولیاء اللہ ہیں وہ بھی آئیں گے, اور عراق سے جوق در جوق لوگ آئیں گے اور اسے بیعت کریں گے. وَيَعْمَلُ فِي النَّاسِ بِسُنَّةِ نَبِيِّهِمْ, پھر وہ عمل کریں گے لوگوں کے مابین, حکومت کریں گے اپنے نبی کی سنت کے مطابق. وَيُلْقِ الْإِسْلَامُ بِجِرَانِهِ, اور اسلام اپنی گردن زمین پر ٹکا دے گا. وَالْأَرْضِ فِي الْأَرْضِ, زمین میں. فَيَلْبَسُ سَبْعَ سِنِينَ, پھر وہ 70 برس تک حکمران رہیں گے, 7 برس تک حکمران رہیں گے. ثُمَّ يُتَوَفَّى, پھر ان کا انتقال ہوگا. وَيُسَلِّمْ عَلَيْهِ الْمُسْلِمُونَ, اور مسلمان ان پر نماز پڑھیں گے. یہ جو میں نے آپ کے سامنے نقشہ کھینچا ہے اس سے اب میں ایک نتیجہ نکالتا ہوں, اسے بھی میرا گمان کہیے, اختلاف بھی کر سکتے ہیں آپ اگر اس کو وزنی سمجھے تو قبول بھی کر سکتے ہیں. وہ یہ ہے کہ میرے نزدیک شاہ فہد کے انتقال پر لا محالہ یہ صورتحال پیدا ہو جائے. ولی عہد وہاں ہے عبداللہ بن عبدالعزیز, امریکہ کو وہ پسند نہیں کرتے اور امریکہ انہیں پسند نہیں کرتا, یہ بالکل تشتس بام ہے. امریکہ نے لازمن جس طریقے سے اپنے پنجے گاڑے ہیں سعودی عرب کے اندر, اپنا فوجی اڈا بنایا ہے, تو آسانی کے ساتھ وہاں سے اپنے پنجے ہٹانے کے لیے تیار نہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کرم الشیطان, نجد سے شیطان کا سینگ برآمد ہوگا, وہ شیطان کا سینگ ہے. جو میزائل وہاں پر لگے ہوئے ہوں گے اس وقت در حقیقت وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ شیطان کے سینگ ہیں. بہرحال کوشش وہ کرے گا کہ جیسے کہ اس نے جارڈن میں کیا, کتنے عرصے سے وہاں شاہ حسین کا چھوٹا بھائی حسن جو ہے وہ ولی عہد کا عین وقت کے اوپر آ کر, اور پتہ نہیں کیسی کیسی دوائیاں دے کر اسے لے کر آئے ہیں شاہ حسین کو مرتے ہوئے کو تھوڑی دیر زندہ رکھنے کے لیے, اور وہ تبدیلی کروا کر جو ہے واپس لے گئے ہیں. تو یہ معاملہ ہوا ہے, تبدیلی کروا دی وہاں تو ہو گئی آرام سے, کوئی بات نہیں. بحرین میں بھی غالباً ایسا ہی معاملہ ہوا ہے, واللہ عالم, مجھے یاد پڑتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا پسند کا آدمی آئے. اگر سعودی عرب میں یہ کام کیا گیا تو اس کا لازمی نتیجہ خالد بن نہیں ہوگا, اس لیے کہ وہاں کی روایت یہ بڑی سخت ہے, بڑی پختہ ہے. پھر یہ کہ وہاں جو ہے امیر عبداللہ جو ہے جو وہاں پر اگرچہ سپہ سالار وہ نہیں ہے, کمانڈر ان چیف وہ نہیں ہے, کمانڈر ان چیف تو کوئی اور ہے, لیکن الحرس الوطنی جو ہے نیشنل گارڈز بہت بڑی فورس ہے, وہ اصل بیڈوئن فورس جو ہے صحرا کے لوگوں کی عرب فورس, وہ در حقیقت الحرس الوطنی ہے, نیشنل گارڈ ہے, اور اس کا کمانڈر ان چیف یہ ہے امیر عبداللہ. تو لازمن یہ شکل جو ہے پوری ہو کر رہے گی. جیسے ہی یہ معاملہ ہوا شاہ فہد کے انتقال کا تو یہ اختلاف ہوگا, خانہ جنگی ہوگی, پھر کوئی اللہ کا بندہ جو ہوگا. میرے نزدیک میں آج سے کچھ 6-7 سال پہلے سالانہ اجتماع تھا تنظیم اسلامی کا راول پنڈی میں, میں نے اس وقت وہاں کہا تھا, اس سے ذرا اخبارات میں بھی کچھ وہ کنٹروورسی آئی تھی کہ میرے نزدیک امام مہدی پیدا ہو چکے ہیں, ان کے ظہور کا وقت قریب ہے. اور اس کی تھوڑی سی بات میں مجھے معلوم ہوا کہ جین ڈکسن غالباً نام ہے امریکن اس کا, جس نے یہ خبر دی تھی کہ 1962 میں عالم عرب میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے کہ جو وہاں کا نقشہ بدل کر رکھ دے گا. یہ جین ڈکسن کی غالباً پیشن گوئی ہے. بہرحال مجھے اس کی پیشن گوئی سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, میں تو جو احوال دیکھ رہا ہوں یعنی اسرائیل کا قائم ہو جانا اور اس کے بعد اب یروشلم کا مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل جانا, اور اب گویا کہ وہ الملحمۃ العظمیٰ جو ہے تلی کھڑی ہے, کسی بھی وقت جو ہے یہ جو ہے وہ لاوا پھٹ سکتا ہے, آتش فشاں پھٹ سکتا ہے. تو یہ تمام حالات ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو جو قرآن مجید کے اشارات میں نے آپ کو بتائے
چودہ صدیاں چودہ دن میں چاند کا پورا ہونا، والقمر اذا اتسق چودہ دن میں چودہویں کا چاند، اسی طرح اب یہ چودہ صدیوں کے بعد یہ صدی جو پندرہویں صدی ہے، یہ در حقیقت ظہور امام مہدی کی صدی ہے. لیکن یہ کہ امام مہدی کی حکومت قائم کرنے کے لیے کون لوگ آئیں گے؟ عرب جو ہیں وہ اندر سے کھوکھلے ہو چکے ہیں، عیاشی نے، دولت نے، پیسے نے، دولت، پیسہ، عیاشی، اس کی وجہ سے کھوکھلے ہو چکے ہیں. یہاں میں آپ کو دو حدیثیں سنانا چاہتا ہوں. سنن ابن ماجہ کی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ سے رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا وقعت الملاحم بعث اللہ بعثا من الموالی هم اکرم العرب فرسا واجوده سلاحا یوید اللہ بهم الدین. رواہ ابن ماجہ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. جب ملاحم کا دور شروع ہوگا تو اللہ تعالیٰ اٹھائے گا ایک لشکر یا لشکروں پر لشکر موالی میں سے. موالی کون ہے؟ عربوں نے جب فتح کیا تھا اس پورے علاقے کو خلافت راشدہ کے دوران، اور پھر وہ لوگ جو ہے، ایک رائے تو یہ تھی کہ انہیں غلام بنایا جائے سارے آبادیوں کو، لیکن یہ کہ حضرت عمر کا اجتہاد تھا، اس کے مطابق جو ان کو غلام نہیں بنایا گیا تو وہ موالی کی حیثیت رکھتے ہیں. عربوں میں دم نہیں ہے، موالی میں سے لشکر اٹھیں گے کہ جو در حقیقت حضرت مہدی کی حکومت کو قائم کرے گی. دوسری حدیث سنیے عن عبداللہ بن الحارث رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ ابن ماجہ کی روایت ہے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج الناس من المشرق فیوطئون للمهدی یعنی سلطان. لشکر نکلیں گے، لوگ آئیں گے مشرق سے، اور وہ حضرت مہدی کی حکومت کو جمائیں گے اور قائم کریں گے. اب ذرا نوٹ کیجئے کہ جزیرہ نما عرب کے مشرق میں کون سے ملک ہیں؟ تین: ایران، افغانستان، پاکستان. یہ تین سالڈ مسلم ممالک، مسلم آبادی اکثریت. ویسے تو یہ کہ آگے ہندوستان میں 20 کروڑ مسلمان ہیں، لیکن وہ 20 کروڑ جو ہیں وہ تو 80 کروڑ کے اندر تحلیل ہو جاتے ہیں غیر مسلموں میں، لیکن یہاں جو معاملہ ہے یہ خالص اکثریت کے. ان میں سے ایران کا معاملہ جہاں تک ہے، نمبر ایک یہ کہ وہ شیعہ عقائد کے حصار میں بند ہے، اس سے ادھر ادھر ہونا اس کے لیے ممکن نہیں. حدیث میں یہ بھی آتا کہ اصفہان سے 70,000 یہودی دجال کا ساتھ دیں گے. لیکن بہرحال خراسان ایک صوبہ ہے افغانستان کا اس وقت بھی شمال مشرقی کونے میں، مجھے امید ہے وہاں سے خیر کی، کیونکہ خراسان کا لفظ وہاں پہ شامل ہے، اور حضور کی حدیث میں بعد میں آپ کو سناؤں گا کہ خراسان سے فوجیں چلیں گی جو یروشلم کو دوبارہ حاصل کریں گی، فتح کریں گی، جیسے پہلے یروشلم کھویا عربوں نے تھا دوبارہ حاصل کیا تھا کرد نے، کرد خون صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ، ایسے اب پھر عربوں نے کھویا ہے، لیکن لینے والے خراسان سے لشکر آئیں گے. یخرج من خراسان رایات سود لا یردھا شیء حتٰ تنصب بیلیا. خراسان کے علاقے سے کالے علم لے کر لشکر چلیں گے جن کے رخ کو کوئی موڑ نہیں سکے گا جب تک کہ وہ جا کر یروشلم میں نصب نہ ہو جائے. اس کے بعد نام آتا ہے پاکستان کا. یہ ہے میری اور آپ کی داستان، اور یہ ہے سبب جس کی وجہ سے کہ میں آپ سے یہ گفتگو کر رہا ہوں. اصل میں تو کس لیے؟ محض ایک علمی استفادہ، محض اپنی بات آرا کو ظاہر کرنے کا شوق نہیں، بلکہ یہ کہ اپنی ذمہ داری ہم پہچانے کہ ہم کس مقام پر کھڑے ہیں. دیکھیے، اس پاکستان کے بارے میں یا ہندوستان کے بارے میں علامہ اقبال نے کہا تھا اپنے ترانہ ملی میں، میر عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی ہے. اور مجھے بتایا گیا کہ سنن ابی داؤد میں یہ روایت موجود ہے کہ حضور نے فرمایا کہ ہندوستان کی طرف سے مجھے ٹھنڈی ہوا آتی، اگرچہ مجھے وہ حدیث ابھی نہیں ملی ہے، لیکن حزب التحریر کا ایک کارڈ مجھے ملا تھا تو اس میں اس حدیث کا اور اس میں ابو داؤد کی روایت کا حوالہ موجود تھا. لیکن میں جو چیز آپ کو بتا چکا ہوں وہ یہ کہ الف ثانی کا پورا تجدیدی کارنامہ اس ہندوستان کی سرزمین میں ہوا. مجدد الف ثانی، شیخ احمد سرندی، شاہ ولی اللہ دہلوی، سید احمد بریلوی، وہ تو ہمارے پاکستان میں آ کر جو ہے ان کا خون جذب ہوا ارض پاکستان. پھر شیخ الہند مولانا محمود حسن. تحریک خلافت چلی تو صرف ہندوستان میں چلی اور کہیں نہیں چلی. آزادی کی تحریک چلی پوری دنیا میں،
وہ نیشنلزم کی بنیاد پر چلی، ملین نیشنلزم، عرب نیشنلزم، ترک نیشنلزم، ہمارے ہاں چلی تو اسلام کے نام پر پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. پھر پاکستان قائم ہوا معجزے کے طور پر، بلکہ نازل ہوا ہے لیلۃ القدر میں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، جیسے قرآن نازل ہوا لیلۃ القدر میں، پاکستان بھی نازل ہوا لیلۃ القدر میں. اس کا برقرار رہنا ابھی تک معجزہ ہے. ہندو یہ سمجھتا تھا، کانگریس سمجھتی تھی کہ جسپن ختم ہو جائے گا. پھر یہ کہ اس کا قرارداد مقاصد کا پاس ہو جانا، مزید بھی اور اضافی دفعات دستور میں آ جانا، اب کمرشل انٹرسٹ کو ربا قرار دے کر حرام قرار دینا، یہ سارے لینڈ مارکس ہیں کہ جو اشارہ کر رہے ہیں کسی چیز کی طرف، معاملہ کدھر جا رہا ہے. پھر یہ کہ یہ جو 14th century کے مجدد تھے شیخ الہند، اس کے بعد سے کچھ ایسی شخصیتیں عظیم پیدا ہوئی ہیں ہند میں، جن کو میں سمجھتا ہوں کہ 14th century کے مجدد اور 15th century کے مجدد کے درمیان، یہ 15th century کے مجدد کی راہ کو سیدھا کرنے والے، جیسے کہ حضرت یحییٰ نے کہا تھا میں تو آنے والے کا راستہ سیدھا کر رہا ہوں حضرت عیسیٰ کے لیے، ایسے ہی 15th century کے لیے امام مہدی کے لیے راستہ صاف کرنے والے سب سے پہلے علامہ اقبال، جنہوں نے اسلام کا تصور دین کی حیثیت سے دوبارہ زندہ کیا ہے، ورنہ اسلام ایک مذہب کی شکل اختیار کر چکا تھا. پھر مولانا مودودی، مولانا ابوالکلام آزاد، حکومت الہیہ کے نعرے کے ساتھ میدان میں آئے. یہ اقبال نے جو تصور پیش کیا تھا اس پر عملی جدوجہد کے لیے حزب اللہ قائم ہوئی. نوٹ کر لیجئے 11 برس کا فرق ہے عمر کا علامہ اقبال کے اور ابوالکلام کے. اور 1913 میں جب حزب اللہ قائم کیا اس وقت علامہ اقبال کی ملی شاعری اپنے عروج کو پہنچ چکی تھی. پھر یہ کہ علامہ اقبال کے بعد تعمیل جو ہے اسلام کی وہ ابوالکلام نے کی، لیکن روایتی علماء کی شدید مخالفت کی وجہ سے وہ بدل ہو گئے، چھوڑ گئے، کانگریس میں شامل ہو گئے، بساط جو ہے حزب اللہ کی انہوں نے لپیٹ دی. پھر مولانا مودودی آئے، انہوں نے وہ ڈور جو ہے اس کا سرا تھاما، جماعت اسلامی قائم کی حکومت الہیہ ہی کے قیام کے لیے. اگرچہ میرے نزدیک یہ کہ وہ انتخابی اور ایک قومی سیاست کی ایک جماعت بن کر پاکستان میں جو ہے دلدل میں پھنس گئی ہے، اب ہم اس کی کوشش کر رہے ہیں تنظیم اسلامی اور یہ تحریک خلافت جس کے تحت یہ جلسہ ہو رہا ہے، یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ آپ کو سوائے پاکستان کے اور کہیں نہیں ملیں گی پوری دنیا. معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان کو بہت بڑا رول پلے کرنا ہے اس میں. اور اس کے ساتھ اب جمع کر لیجئے افغانستان کی عمارت افغانستان، اسلامی عمارت افغانستان قائم ہو چکی ہے. یہ پچھلے 20 سالوں میں جو کچھ وہاں ہوتا رہا ہے اس سے پہلے تصور نہیں ہو سکتا تھا. کابل جو ہے وہ تو جیسے پیرس کا تمدن تھا ویسے کابل کا تھا، وہی لباس، وہی اسکرٹس. یہاں جب آئے تھے ظاہر شاہ سرکاری دورے پر تو ان کی جو ملکہ صاحبہ تھی ان کے ساتھ اسکرٹ میں ملبوس تھی. کابل جو ہے وہ بالکل ایک پیرس کی طرح کا شہر تھا. آج کابل جو ہے جا کر دیکھیے، علامہ اقبال کے فرزند بھی دیکھ کر آئے ہیں، تو اگرچہ وہ خود میں سمجھتا ہوں کہ خاصے انہیں آپ لبرل کہیں، آزاد خیال کہیں، لیکن اس طرح متاثر ہو کر آئے تھے کہ انہوں نے یہ کہا افغانستان میں جو میں نے حالات دیکھے ہیں کہ اگر 2-4 اور مسلمان ملکوں کے اندر یہ نظام قائم ہو جائے تو پوری دنیا مسلمان ہو جائے گی. یہ سب کچھ کیسے ہو رہا ہے؟ یہ آنے والے دور کی جھلکیاں ہیں. کمنگ ایونٹس آر کاسٹنگ دیئر شیڈوز بیفور. یہ سب بتا رہے ہیں کہ پاکستان افغانستان کو مل کر اس میں کوئی عظیم رول پلے کرنا ہے. اور اس کے ضمن میں اب میں علامہ اقبال کے بارے میں آخری بات کہہ رہا ہوں. علامہ اقبال کے بارے میں عام یہ خیال ہے، انہوں نے اپنے خطبات میں مہدی کا اور نزول مسیح کا، حالانکہ میں کل پڑھ رہا تھا مولانا سعید احمد اکبر آبادی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مقالہ ان کا، کہ علامہ اقبال نے ابن خلدون کے بارے میں یہ کہا ہے کہ مہدی کا اور نزول عیسیٰ کا دونوں کا انہوں نے انکار کیا ہے، حالانکہ ابن خلدون نے نزول عیسیٰ کا انکار نہیں کیا، صرف مہدی کا انکار کیا ہے. بہرحال علامہ اقبال نے خطبات میں انکار کیا ہے، لیکن یہ کہ اپنی شاعری کے اندر میں چیلنج کرتا ہوں کسی بڑے سے بڑے اقبال شناس کو. ان کا یہ شعر ذرا سنیے، خضر وقت از خلوت دشت حجاز آید برون، کارواں زی وادیے دور و دراز آیت بروں. خضر وقت، امام وقت، رہنما وقت، قائد وقت، خلوت دشت حجاز، حجاز کی صحرا کی کسی خلوت گزینی سے نکل کر باہر آئیں گے. میں حیران ہوتا ہوں علامہ کے اس فکر پر اور اس مصرے پر. یہاں انہوں نے شیعہ اور سنی دونوں کے کانسیپٹ جمع کر دیے. شیعہ کا کانسیپٹ یہی چھپے ہوئے کسی کار میں، وہاں سے برآمد ہوں گے،
اور ہمارا کون سا, میں ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سنا چکا, چھپے ہوئے ہوں گے وہ وہاں پر, مدینہ سے نکل کر آ کر مکے میں چھپ جائیں گے. اس خانہ جنگی کی حالت میں لوگ ان کی طرف دیکھ رہے ہوں گے, سوچتے ہوں گے انہیں میدان میں آنا چاہیے, کوئی پارٹ پلے کرنا چاہیے, امت کی کوئی رہنمائی کرنی چاہیے, لیکن وہ چھپیں گے, وہ کارے ہوں گے, وہ اس ذمہ داری کو قبول نہیں کرنا چاہیں گے, جا کے چھپ جائیں گے مکے میں, وہاں سے مکے والے انہیں نکالیں گے اور وہ کارے ہوں گے, انہیں بالکل یہ پسند نہیں ہوگا کہ یہ ذمہ داری اٹھائیں. تو خضر وقت از خلوت دشت حجاز آیت بروں, کارواں زی وادی دور و دراز آیت بروں, کارواں جو چلے گا ان کی مدد کے لیے اس وادی دور و دراز, اس زی عظیم وادی دور و دراز, یہ وادی سندھ ہے. وادی سندھ جو ہے ہم سمجھتے ہیں کہ صرف یہ پاکستان اور پنجاب جو ہے یہ اس میں شامل ہے, سندھ اور پنجاب نہیں, افغانستان کا پورا مشرقی علاقہ اس میں شامل ہے. جیسے دریائے جہلم سندھ میں جا رہا ہے, جیسے دریائے گلگت سندھ میں آ کر ملتا ہے, جیسے دریائے چناب اور راوی اور جہلم اور یہ سب جا رہے ہیں اور آ رہے ہیں, اسی طرح دریائے کابل کہاں سے آ رہا ہے, دریائے گومل کہاں سے آ رہا ہے, توچی کہاں سے آ رہا ہے, یہ سارا جو ہے ڈرین جو ہو رہا ہے, ایسٹرن جو ہے پارٹ آف افغانستان, یہ سب وادی ہے. اس وادی کے یہ دو حصے ہیں, ایک حصہ جو ہے یہ ادھر پاکستان میں ہے اور اسی وادی کا دوسرا حصہ جو ہے وہ افغانستان میں ہے. کارواں زی وادی دور و دراز آیت برو, کارواں چلے گا یہاں سے, یخرج الناس من المشرق یؤتون للمهدی یعنی سلطانہ, مشرق سے فوجیں چلیں گی کہ جو مہدی کی حکومت قائم کریں گی, اور یخرج من خراسان رایات و سود, اور خراسان سے سیاہ پرچم چلیں گے کہ جن کا رخ کوئی بوڑھ نہیں سکے گا, حتیٰ تن سبب ایلیا, یہاں تک کہ وہ جا کر یروشلم کے اندر نصب ہو جائیں گے. ایک میری گفتگو کا حصہ باقی تھا لیکن میں اسے چھوڑ رہا ہوں, اس لیے کہ گلوبلائزیشن جو اس کی ہوگی, جو خلافت علی منہاج النبوہ کی تجدید کامل حضرت مہدی کے ہاتھوں عرب میں ہوگی, اس سے پہلے اس کے لیے محنت کوشش جد و جہد پاکستان اور افغانستان میں ہو چکی ہوگی جو اسے سپورٹ کرے گی اور وہاں جا کر حکومت قائم کرے گی. اس کے بعد گلوبلائزیشن کا جو مرحلہ اس کا ہے وہ حضرت مہدی کے ہاتھوں نہیں ہے, وہ حضرت عیسیٰ ابن مریم ان کے نزول کے بعد ہے, جن کے نزول کے بعد دجال کا خاتمہ ہوگا اور یہودیوں کا استحصال ہوگا, مسلمانوں پر بھی بڑی تکالیف عربوں پر آئیں گی, شدائد آئیں گے. لیکن یہ وہ میں حصہ جو اپنی گفتگو کا آج چھوڑ رہا ہوں, اس لیے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ بعض حضرات کا صبر کا پیمانہ اب لبریز ہو رہا ہے, تو میں اس حصے کو پھر ملتوی رکھتا ہوں کسی دوسری محفل ہو, کسی دوسری مجلس اور نشست پر. آخری بات یہ کہہ رہا ہوں, ہم پاکستانیوں کے کرنے کا اصل کام کیا ہے, یہ بکتے میں آ پڑی ہے سکون گسترانہ بات. پہلی بات یہ کہ ہماری جد و جہد مرکوز ہو جانی چاہیے کہ یہاں خلافت علی منہاج النبوہ کا نظام قائم کرنے کی جد و جہد کرے. اس کے دو راستے ہیں, ایک سہل راستہ ہے, اللہ تعالیٰ جس کے لیے بھی اس کو سہل کر دے, اگر بظاہر تو بڑا مشکل ہے, نظر آتا ہے کہ لوگ اسے قبول نہیں کریں گے, کر لیں تو پھر بہت آسان راستہ ہے. تمام دینی جماعتیں پاور پالیٹکس سے, الیکشن کی سیاست سے وڈرا کریں اور اپنی تمام توانائیاں متحد ہو کر مرکوز کر دیں. نمبر ایک یہ کہ پاکستان کے دستور میں جس قدر اسلامی رفعات آ چکی ہیں ان کو جو غیر مؤثر کرنے والے چور دروازے ہیں وہ بند کروائے جائیں, جس کے لیے آپ کو یاد ہوگا میں نے مہم چلائی تھی نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں کہ یہ ترامیم آپ بغیر کر دیجئے, تو یہ جو چور دروازے ہیں جس کی وجہ سے قرارداد مقاصد ہو, دفعہ 227 ہو, یہ سب کے سب, اور یہ جو فیڈرل شریعت کورٹ ہے, یہ سب غیر مؤثر پڑے ہوئے ہیں, کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی یہ غیر مؤثر پڑی ہوئی ہے, ساری چیزیں موجود, پورا اسلام موجود ہے لیکن غیر مؤثر ہے. چور دروازے بند کر دو خدا کے لیے تاکہ یہ اس مؤثر ہو جائے, بڑی آسانی کے ساتھ, بہت ہی عمدگی کے ساتھ, بغیر کسی خون خرابے کے اسلامائزیشن آف لاس اور اس کی امپلیمنٹیشن شروع ہو جائے. اور نمبر دو یہ استیصال منکرات کے لیے امر بالمعروف نہی عن المنکر, اس کے لیے میدان میں آ کر کے ہمیں نہ حکومت چاہیے نہ اقتدار چاہیے, ہمیں صرف یہ چاہیے یہ حرام ہے, یہ حرام ہے, یہ حرام, اسے ختم کرو, اسے ختم کرو, اسے ختم کرو, اس کے لیے میدان میں آئے. من رآ منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ. حضرات اگر یہ کام ہو جائے, دینی جماعتیں, جماعت اسلامی, جماعت جمعیت علماء اسلام, جمعیت علماء پاکستان, ابھی ان کا ایک متحدہ محاذ بنا بھی ہے,
لیکن یہ کہ اس کے بننے کے فوراً بعد ہی بات یہ آ گئی تھی کہ یہ انتخابی اتحاد ہوگا. ابھی اس انتخابی اتحاد کی بھی کوئی شکل نظر نہیں آ رہی. جو امیت علماء اسلام نے تو اس انتخابات میں حصہ لیا ہی نہیں ہے, جماعت اسلامی نے بھرپور طور پر لیا ہے, لیکن یہ ہے کہ کوئی اور اتحاد کی شکل ابھی سامنے نہیں آ رہی ہے. لیکن یہ کہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک کہ پاور پالیٹکس سے علیحدہ ہو کر اور صرف ان دو کاموں پر اپنی توجہ کو مرکوز نہ کریں. اگر کر دیں تو میں اپنا یقین آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں, باقی اس کے لیے کوئی دلیل نہیں دے سکتا. میرے نزدیک چند مہینوں کا معاملہ ہے. ساری فضا تیار ہے, دستور میں ہر شے موجود ہے, صرف رکھنے بند کرنے ہیں, پلٹ کرنا ہے جو بھی وہاں سے جو چور دروازے ہیں ان کو بند کرنا ہے, اور اس کے بعد یہاں پر قوانین کا اسلامی رخ کے اوپر ڈھلنا اور اس کو نافذ ہو جانا بہت ہی اسموتھلی, جیسے کہ گیند جو ہے وہ چلتی ہے کسی ہموار میدان کے اندر فٹ بال ہو, اس طریقے سے جو ہے دی پروسیس ول سٹارٹ رولنگ. 3 مہینے کے اندر میں سمجھتا ہوں یہ کام ہو سکتا ہے. یہ نہیں ہے تو ظاہر بات ہے کہ جہاں تک تنظیم اسلامی اور تحریک خلافت کا معاملہ ہے, ہم تو ظاہر بات ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, ہمارا جینا مرنا اسی کام کے لیے ہے. ہماری تو پیش نظر یہ ہے کہ کم سے کم 2 لاکھ کی تعداد میں ایسے فدائین تیار ہو جائیں جو نمبر 1 اپنی ذات اور اپنے گھر میں دین کو پہلے نافذ کر دیں. سب سے کٹھن مرحلہ یہی ہے. اپنے آپ کو بدلنے کو لوگ تیار نہیں ہوتے, چاہتے پورا دنیا بدل جائے, پورا ملک بدل جائے, کہ میں وہی رہوں, رمی جنبت نہ جنبت گل محمد. لیکن یہ کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدل لیں. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, اپنے آپ کو بدلو, اپنی معاشرت کے اندر اسلام کو نافذ کرو, چن چن کر نیچے چیزیں نکال دو کہ جو اسلام کے خلاف ہو. اور پھر یہ ہے کسی ایک شخص سے سمعتات فی المعروف کی بیعت کر کے بنیاد مرسوس بنے. اور اگر 2 لاکھ کی تعداد میں ایسے فدائی ہوں تو پھر ہم غیر مسلح بغاوت کریں گے اس ملک کے اندر, سول ڈسوبیڈینس اور بغاوت, اس نظام کو ہم نہیں چلنے دیں گے, ٹیکس نہیں دیں گے, کوئی اطاعت نہیں کریں گے, لیکن مسلح نہیں غیر مسلح, جانے دینے کو تیار ہوں گے. شہادت ہے مقصود مطلوب مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی, لیکن کسی کی جان لیں گے نہیں. اور نمبر 2, اس دوران میں جو بھی اللہ کے فضل و کرم سے حالات نے, کچھ اتفاقات زمانہ نے جو صورت پیدا کر دی ہے کہ خالص اسلامی عمارت افغانستان وجود میں آئی ہے, جو تعاون جس طرح جس شکل میں جس درجے میں جس صورت میں ممکن ہو, ہر مسلمان پاکستان کا اسے اپنا فرض سمجھے. اس لیے کہ اس وقت کفر کی طاقتیں جو ہیں بالکل مجتمع ہو چکی ہیں, امریکہ اور روس ایک ہو چکے ہیں, ایران, اور اب ایران کے بارے میں افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں, میں نے جو چند نکات بیان کیے تھے ان میں سے ایک نقطے کا اور اضافہ کر لیجیے, وہ بھی ان طالبان کے خلاف جو ہے شدت کے ساتھ, وہ جو شمالی ان کے باغی گروپ ہے اس کی مدد کر رہا ہے. اسی طرح بھارت تو پوری طریقے سے ان کے پشت پر ہے. یہ جو ابھی تک ترک ریاستیں آزاد تو ہو گئی, علیحدہ ہو گئی, لیکن ان کا ذہن ابھی تک کمیونسٹ ہے, وہ بھی ان کے پیچھے, اور اس طریقے سے ان کو سپورٹ کر کے اس مسلسل جو ہے طول دیا جا رہا ہے اس کو. تو پاکستان کے ہر مسلمان کا جو چاہتا ہے کہ یہاں دنیا کے اندر وہ خلافت علی منہاج النبوت کا قیام دوبارہ آئے, اور ہم محنت کر کے گویا کہ حضرت مہدی کے لیے راستہ ہموار کریں, تاکہ یہاں پر وہ زمین تیار ہو جائے کہ پھر یہاں سے فوجیں جائیں جو سرزمین عرب کے اندر خلافت علی منہاج النبوت کا کامل نظام قائم کریں, اور پھر وہاں سے وہ اس کا دوسرا مرحلہ گلوبلائزیشن کا وہ حضرت مسیح علیہ السلام کے ہاتھوں ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.